بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين الف لام را یہ اس کتاب کی آیات ہیں جو اپنا مدعا صاف صاف بیان کرتی ہے، یعنی اس کی باتیں بہت آسانی سے سمجھ میں آنے والی ہیں۔ ہم نے اسے نازل کیا ہے قرآن بنا کر عربی زبان میں تاکہ تم اس کو اچھی طرح سمجھ سکو، اور یہ حقیقت ہے کہ عربی کے علاوہ کوئی اور زبان اللہ کے کلام کو صحیح طور پر ریپرزینٹ نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ ایک ایک لفظ کے اندر بے شمار معنی ہیں، بہت وسعت ہے۔ بعض اوقات ایک ہی لفظ میں اپوزٹ معنی بھی پائے جاتے ہیں۔ آپ میں سے جو لوگ انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ قرآن پڑھیں گے وہ اس حقیقت کو خود مشاہدہ کریں گے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس قرآن کو تمہاری طرف وحی کر کے بہترین پیرائے میں واقعات اور حقائق تم سے بیان کرتے ہیں، ورنہ اس سے پہلے تو ان چیزوں سے تم بالکل ہی بے خبر تھے۔ یہ اس وقت کا ذکر ہے جب یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا، ابا جان میں نے خواب دیکھا ہے کہ 11 ستارے ہیں، سورج اور چاند ہیں، اور وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ جواب میں اس کے باپ نے کہا، بیٹا آپ یہ خواب اپنے بھائیوں کو نہ سنانا، ورنہ وہ تیرے در پہ آزار ہو جائیں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ خواب کی کیا حقیقت ہے؟ کچھ لوگ ہر خواب کا کچھ معنی نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کچھ لوگ اچھے بھلے میننگ فل خواب کو اگنور کر دیتے ہیں۔ تو ان دو انتہاؤں کے درمیان خواب کے بارے میں ہمیں صحیح معلومات ہونی چاہیے۔ یاد رکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سچا خواب نبوت کا 40واں حصہ ہے، یعنی اب نبی تو کوئی نہیں آئے گا، لیکن اب بھی خواب کے ذریعے سے لوگوں کی رہنمائی کی جاتی رہے گی۔ لیکن یاد رکھیں کہ جو کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بذریعہ وحی آیا وہ اصل ہے، اور اگر ہمیں خواب میں اس سے اپوزٹ کوئی چیز نظر آتی ہے تو ہم اس اصل کو نہیں بدلیں گے۔ مثال کے طور پر جیسے ایک ترازو ہوتا ہے اور اس ترازو میں ایک باٹ ہوتا ہے، یعنی جس سے آپ ویٹ کرتے ہیں، اب اس کے اگینسٹ آپ مثلاً آم تول رہے ہیں، کینو تول رہے ہیں، کچھ اور تول رہے ہیں، اب آپ یہ نہیں کریں گے کہ وہ باٹ اٹھا کے کسی کو دے دیں اور آم جو آپ نے 1 کلو تولے وہ آپ باٹ بنا لیں۔ نہیں، جو اصل ہے وہ اصل ہے۔ اصل معیار کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی طرف آئی ہوئی وحی۔ اور آج اگر خواب میں کسی کو نظر آتا ہے کہ تم سے نماز معاف ہے، تم آج کے بعد نماز نہ پڑھو، کوئی بزرگ کہہ رہے ہیں آ کے، تو ہو سکتا ہے کوئی شیطان بزرگ کے روپ میں آ گیا ہو، کیونکہ قرآن میں 708 مرتبہ نماز کا ذکر ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالی خواب میں کہے کہ تم نماز نہ پڑھو؟ یاد رکھیے، کیسا بھی خواب کیوں نہ ہو، خواب کی بنیاد پر شریعت کا کوئی حکم، قرآن اور سنت کا کوئی حکم تبدیل نہیں کیا جا سکتا، اسے تبدیل نہیں کرنا چاہیے۔ خواب جھوٹا ہو سکتا ہے، قرآن کی بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جھوٹی نہیں، یہ بالکل سچ ہے۔ اس لیے خواب کی اپنی اہمیت، لیکن کوئی خواب شریعت کو نہیں بدلے گا۔ دوسری بات یہ کہ خواب کی کئی قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک خواب وہ ہوتا ہے جو انسان کی خواہشات کی عکاسی کرتا ہے۔ آپ کے سینے میں بہت سی حسرتیں ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ مجھے ایسا شوہر ملے، مجھے ایسا گھر ملے، میری شادی فلاں جگہ ہو، آئیڈیلز بنائے ہوئے ہیں۔ اب کیا ہو رہا ہے؟ خواب میں وہی آئیڈیلز نظر آ رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ بس ہو جائے گا یہ کام، میرا خواب سچا ہے، حالانکہ وہ صرف آپ کی خواہشات ہیں جو اندر تھیں، دن میں آپ ان کا اظہار نہیں کر سکتے، وہ بیچاری جب آپ سوئے تھوڑے کمزور پڑے تو وہ ابھر کے آپ کے اوپر آ گئی۔ جو بات دن میں آپ زبان سے نہیں کہہ سکتے وہ خواب میں آپ کی پوری کر لیا آپ نے خواہش۔ ایک خواب تو یہ ہوتا ہے، اس کا کوئی میننگ نہیں سوائے اس کے کہ یہ خواہشات ہیں۔ دوسرا خواب وہ ہوتا ہے کہ جو شیطان انسان کو خوف زدہ کرتا ہے، ڈراتا ہے۔ بعض چیزیں جو آپ نہیں چاہتے تو وہ آپ کو شیطانی خواب کی شکل میں نظر آتی ہیں اور آپ کو پریشان کرتی ہیں، ان خوابوں کو اگنور کر دیں۔ تیسرا خواب ہے وہ سچا خواب ہے، جو آپ نے کوئی سوچا ہی نہیں تھا، امیجن ہی نہیں کیا تھا،
آپ کے وہم و گمان میں ہی نہیں تھی کوئی بات، اچانک کوئی بات نظر آئی، اور اس کی سچائی کی دلیل کیا ہے کہ وہ آپ کو کلیئرلی یاد بھی رہ جاتا ہے بعد میں، اس کا میننگ ہوتا ہے۔ میننگ کے لیے بہت اچھی کتاب ہے امام ابن سیرین کی، جن کو اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر شاید یہ علم دیا تھا، کیونکہ ہر شخص کے بس میں نہیں ہوتا خواب کو انٹرپریٹ کرنا، بہت گہری باتیں، سمبولک باتیں ہوتی ہیں جس کو ہر شخص بظاہر نظر سے نہیں سمجھ سکتا۔ اس لیے ہر ایک سے اپنے خواب کی تعبیر مت پوچھیں، اور خواب کی جب تک تعبیر نہیں کی جاتی خواب معلق رہتا ہے، اس کا افیکٹ نہیں ہوتا۔ جب آپ کسی سے ذکر کر دیتے ہیں اور وہ اس کو انٹرپریٹ کر دیتا ہے یا اس کی تعبیر بتا دیتا ہے تو پھر وہ چیز واقع بھی ہو جاتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب تک خواب بیان نہ کیا جائے اس وقت تک پرندے کے پاؤں پر معلق رہتا ہے، یعنی وہ ایک طرح سے لٹکا ہوا ہے، جب بیان کر دیا جائے تو اسی طرح واقع ہو جاتا ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنا خواب دوست یا عالم کے سوا کسی سے نہ کہو، ہر مجلس میں بیٹھ کے خواب مت سناؤ اپنے۔ اس کو ترمذی نے روایت کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنا خواب کسی دوست یا صاحب رائے کے سوا کسی سے نہ کہو، اور اسی طرح اگر کوئی برا خواب دیکھیں تو کسی کو مت بتاؤ۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ واقع ہو جاتا ہے، یعنی وہ چیز پھر ایک طرح سے نافذ ہو جاتی ہے۔ اور اگر کوئی اچھا خواب ہو تو اسے اللہ کی نعمت سمجھ کر اس پہ شکرانہ ادا کرے، کوئی صدقہ وغیرہ کر دیں۔ برا خواب ہو تو بھی صدقہ کر سکتے ہیں تاکہ اس کی برائی آپ پر نہ آئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بعض وقت کوئی چیز ہونے والی ہوتی ہے وہ پہلے سے آپ کو اشارہ کر دیتے ہیں، یا کوئی چیز ہو رہی ہوتی ہے تو آپ کو آگاہ کر دیتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، اچھا خواب اللہ کی طرف سے ہے اور برا شیطان کی طرف سے، پس جب کوئی شخص پسندیدہ خواب دیکھے تو اسے صرف اس شخص سے بیان کرے جس سے محبت اور اعتقاد ہے، کیونکہ وہ جواب میں آپ کا برا نہیں چاہے گا، اور جب مکروہ خواب دیکھے تو حق تعالیٰ سے اس خواب کے شر اور شیطان کے فتنے سے پناہ مانگے، اور یہ بھی مناسب ہے شیطان کو دور کرنے کے لیے اپنے بائیں طرف 3 بار تھتکار دے، اور ایسا خواب کسی سے بیان نہ کرے، اس حالت میں برا خواب کوئی نقصان نہ دے گا۔ کوئی ڈراؤنا خواب ہو، کوئی برا خواب ہو، کسی سے ذکر نہ کریں، بائیں طرف تھتکار دیں۔ اور کچھ مسنون دعائیں ہیں پڑھنے کی، جو رات کو اگر ڈر جائیں خواب میں، یا آنکھ نہ لگے، یا برا خواب دیکھیں، تو اپنے بیڈ روم میں کہیں پر بھی آپ لگا چھوڑیں، سائڈ ٹیبل میں، دراز میں رکھ دیں کہ آنکھ کھلے یا ڈرے ہوئے ہوں تو بجائے کسی اور کو جگا کے قصہ کہانی سنانے کے نکالیں وہ کاغذ اور پڑھ لیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالی سے حفاظت آپ کو نصیب ہو جائے گی۔ اور یہاں پر بھی اچھا خواب بھی ہر ایک کو نہیں بتانا چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ بعض اوقات کسی خواب میں بہت بھلائی کی خوشخبری ہوتی، جب کوئی انسان دیکھتا ہے کہ دوسرے کو بھلائی ملنے والی ہے تو وہ کیا کرتا ہے، اس سے حسد شروع کر دیتا ہے۔ جیسے کہ یہاں پر کہا گیا، حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف کو کیا فرمایا، یہ خواب کسی کو نہیں بتانا، اور اپنے بھائیوں کو بھی نہیں بتانا، کیونکہ بعض اوقات بہن بھائیوں کا حسد بھی بہت سخت ہوتا ہے، اور جتنا کوئی زیادہ قریب ہوتا ہے، جتنا کوئی نعمت آپ کے ساتھ زیادہ شیئر کرتا ہے، اتنا جیلس بھی بعض اوقات زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے انسانی نفسیات اللہ کے سوا کوئی نہیں سمجھتا، اس لیے اللہ کی رہنمائی میں انسان کو وہی کرنا چاہیے جو اس کے لیے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں، کیونکہ وہ زیادہ بڑا خیر خواہ ہے ہمارا۔ حقیقت یہ ہے کہ شیطان آدمی کا کھلا دشمن ہے، اور ایسا ہی ہوگا جیسا تو نے خواب میں دیکھا ہے۔ کیا ہوگا؟ تیرا رب تجھے اپنے کام کے لیے چن لے گا، اور تجھے باتوں کی تہ تک پہنچنا سکھائے گا، اور تیرے اوپر اور آل یعقوب پر اپنی نعمت اسی طرح پوری کرے گا جس طرح اس سے پہلے وہ تیرے بزرگوں ابراہیم اور اسحاق علیہ السلام پر کر چکا۔ یقیناً تیرا رب علیم اور حکیم ہے۔ لقد کان فی یوسف و اخوته آیات للسائلین، حقیقت یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائیوں کے قصے میں ان پوچھنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ یہ قصہ یوں شروع ہوتا ہے کہ اس کے بھائیوں نے آپس میں کہا، یعنی یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے، اب یہ صورت ذرا اس نظر سے بھی غور کیجئے اور پڑھیے اور آیات کو دیکھیے کہ خاندانی زندگی میں رشتہ داروں، عزیزوں کی، بہن بھائیوں کی جو چپکلشیں اور حسد ہوتے ہیں، عموماً سسرالی زندگی میں دیورانیاں جٹھانیاں بعض اوقات بہت ایک دوسرے کے ساتھ جیلس ہونے لگتی ہیں، تو یہ سب کچھ کیا ہے، اور ایسے معاملات میں کیا کرنا چاہیے؟ اس میں ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق ہے، بہت اچھی تدبیر اللہ نے ہم کو دکھائی ہے کہ جہاں حسد محسوس کریں،
جہاں کوئی بلا وجہ آپ کو کمپیٹ کرنے لگے اور آپ کو ضرر پہنچانے لگے تو اس موقع پر آپ کو کیا کرنا ہے؟ بہرحال اچھا یاد رکھیں کہ یہ قصہ مسلمانوں کا قصہ ہے، پیغمبر کے بیٹوں کا قصہ ہے، وہ مسلمان تھے اور پیغمبر کے گھر میں بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے، جو ہم سب کے لیے ایک حوصلے کی بات بھی ہے کہ اگر پیغمبر کی اولاد یہ چپکلش کر سکتی ہے تو ہمارے گھروں میں اگر ہو گئی تو کیا ہوا۔ اور دوسری بات یہ کہ پیغمبر بھی انسان ہوتے ہیں اور ان کی اولاد بھی انسان ہوتی ہے، انہیں فرشتہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ان سے کوئی غلطی نہیں ہوگی، کیونکہ جب ہم کسی نیک انسان کی اولاد کو فرشتہ سمجھ لیتے ہیں تو بڑے ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں۔ نوح علیہ السلام کی طرف دیکھیں، لوط علیہ السلام کی طرف دیکھیں، یہاں حضرت یعقوب علیہ السلام کے بچوں کو دیکھیں کہ باہم کس طرح اب چپکلش چلے گی۔ یہ قصہ کچھ یوں شروع ہوتا ہے کہ اس کے بھائیوں نے آپس میں کہا، یہ یوسف اور اس کا بھائی دونوں ہمارے والد کو ہم سے زیادہ محبوب ہیں، ہمارے باپ کو بہت پیارے ہیں، حالانکہ ہم پورا جتھا ہیں، دس ہیں۔ سچی بات یہ ہے کہ ہمارے ابا جان بالکل ہی بہک گئے، چلو یوسف کو قتل کر دو یا اسے کہیں پھینک دو تاکہ تمہارے والد کی توجہ صرف تمہاری طرف ہو جائے، صرف تم کو دیکھے۔ یہ ستیلے بھائی بھی تھے اس لیے، اور آپ دیکھیں کہ آج تک ستیلے بہن بھائیوں میں اللہ واسطے کا بیر ہوتا ہے، وہ ستیلا ہونا ہی کافی ہے لڑنے جھگڑنے کو، خاص دونوں اپنی اپنی جگہ کتنے اچھے انسان ہوں۔ اس میں کچھ تو ایک سائیکولوجیکل چیز ہے، انسان کی نفسیات میں یہ بیماری ہے، کچھ ہمارے معاشرے میں اس کو الیویٹ بہت کیا گیا، بہت اٹھایا گیا اس بات کو۔ سچی بات یہ ہے کہ ہمارے ابا جان بالکل بہک گئے، چلو یوسف کو قتل کر دو یا اسے کہیں پھینک دو تاکہ تمہارے والد کی توجہ بس تمہاری طرف ہو جائے، یہ کام کر لینے کے بعد پھر نیک بن جانا۔ کیسی بات ہے، کس طرح اللہ تعالیٰ چھوٹی چھوٹی چیزیں کھول کے بتاتے ہیں۔ ہم سب کی بھی تو یہی کمزوری ہے کہ چلو ابھی جوانی ہے، غلط کام کر لو، بڑے ہو کے حج کر لینا، پھر نیک ہو جانا، پھر نیک بی بی بن جانا۔ خیر ہے ابھی تو انجوائے کرنے کے دن ہیں۔ کیسے کیسے شیطان انسان کو دھوکہ دیتا ہے، اور ہم میں سے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اچھا جب شادی ہوگی نماز شروع کریں گے، اچھا جب بچے ہوں گے نماز شروع کریں گے، اچھا جب حج کر لیں گے پھر نماز شروع کریں گے، اور جو آج کام نہیں ہو سکا وہ کل کیسے ہوگا، کل بھی ہونا مشکل ہے، اس لیے جو کرنا ہے آج کر لو۔ کل کا پتہ ہے کہ حج کر بھی سکیں گے یا نہیں؟ کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ بےچارے جب بوڑھے ہو کے حج کرنے جاتے ہیں تو وہاں ان کی حالت قابل رحم ہوتی، وضو ان کا نہیں رہتا، بار بار وضو کر نہیں سکتے، حرم میں بھی بے سدھ بیٹھے ہوتے ہیں، نمازیں ہو رہی ہیں اور ان کو کوئی پتہ نہیں، اللہ کا گھر سامنے ہے طواف نہیں کر سکتے، لوگ ان کو اٹھائے اٹھائے پھر رہے ہیں یا ویل چیئر پر ہیں، اپنے قدموں چل نہیں سکتے، ہاتھ لگا نہیں سکتے، دعا مانگ نہیں سکتے، اتنی کمزوری ہے کہ ہر تھوڑی دیر بعد غشی ہو رہی ہے، بے ہوشی ہو رہی ہے، نیند آ رہی ہے، کچھ ہوش نہیں۔ صرف حج اس چیز کا نام تو نہیں کہ آپ وہاں پہنچا دیے جائیں، اٹھا کے اور واپس لے آئے جائیں اور سب کچھ معاف ہو جائے، یہ تو ہمارا خود ساختہ خیال ہے۔ حج کیا ہے؟ کہ انسان پوری جد و جہد اور کوشش کے ساتھ اللہ کی عبادت کرے اور واقعی زاریاں کر کر کے اپنے گناہ معاف کروائے۔ تو یہ خیال کہ اچھا ابھی تو یہ گناہ کر لیں پھر نیک بن جائیں گے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس پر ان میں سے ایک بولا، لا تقتلوا یوسف، یوسف کو قتل مت کرو۔ ذرا سی اس کے اندر خیر تھی، کہنا نہیں نہیں۔ اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اچھی بات خواہ آپ دس لوگوں میں ایک ہوں کہنے والے، لیکن اچھا مشورہ ضرور دیں، کبھی لوگوں کے دباؤ میں آ کے اچھی بات کہنے سے نہ چوکیں۔ کہنے لگا یوسف کو قتل نہ کرو، لا تقتلو یوسف، اور اگر کچھ کرنا ہی ہے تو اسے کسی اندھے کنویں میں ڈال دو، زیادہ سے زیادہ دور کرنا چاہتے تو جاؤ کنویں میں ڈالاؤ، کوئی آتا جاتا قافلہ اس سے نکال لے جائے گا۔ اس قراردار پر انہوں نے جا کر اپنے باپ سے کہا، ابا جان کیا بات ہے، آپ یوسف کے معاملے میں ہم پہ بھروسہ کیوں نہیں کرتے، آپ نہیں بھروسہ کرتے ہم پہ؟ یہ ایک سٹائل ہوتا ہے کسی سے بات منوانے کا، اس کو پرووک کرنے کا، نہیں نہیں آپ تو یہ نہیں کریں گے، تو وہ کہے گا نہیں نہیں میں کرتا ہوں، انہیں نیگیٹو اپروچ کے ساتھ کسی سے کوئی کام کروانا، حالانکہ ہم اس کے سچے خیر خواہ ہیں۔ آپ دیکھیں جب آپ کسی کے خیر خواہ ہوتے ہیں تو زبان سے دس دفعہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی کہ ہم آپ کے خیر خواہ ہیں، آپ ہیں تو ہیں بس ٹھیک ہے، لیکن جس کے دل میں چور ہوتا ہے وہی بار بار زبان سے یقین دہانی کراتا ہے۔ کل اسے ہمارے ساتھ بھیج دیجئے، کچھ چر چک لے گا اور کھیل کود سے بھی دل بہلائے گا، ہم پکنک پہ لے جانا چاہتے ہیں، کوئی خرابی نہیں پکنک پہ جانا۔
کھیل کود کھانا پینا کبھی کبھار ہو جائے کوئی حرج نہیں، لیکن ہمارے ہاں تقویٰ کی علامت کیا ہے؟ یعنی کھیلنے کا نام نہیں لینا۔ حالانکہ آپ کو معلوم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک اہلیہ کے ساتھ دو مرتبہ دوڑ لگائی، ریس لگائی، ایک دفعہ اہلیہ آگے نکل گئی اور ایک دفعہ خود، تو دوسری دفعہ فرمایا یہ اس کا بدلہ ہے، پہلے تم آگے نکل گئی تھی اب میں نکل گیا ہوں۔ ہمارے ہاں کوئی مولوی صاحب یا کوئی بزرگ نیک اپنی بیوی کے ساتھ دوڑ لگا سکتے؟ ہمارا اسلام یہ نہیں اجازت دیتا، خود ساختہ اسلام ہے نا، اس لیے اصلی اسلام نہیں ہے۔ ایک مرتبہ ایک پروگرام تھا میرا ٹیلی ویژن میں، تو ان سے میں نے کہا کہ یہی مثال ان سے پیش کی، وہ پروگرام سے پہلے تھوڑی سی ڈسکشن ہوتی، تو میں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ ایسا اسوہ حسنہ کیوں نہیں عوام کے سامنے لاتے تاکہ لوگوں کے دل تھوڑے کھلے؟ کہ نہیں، ہمارے تو گلے کاٹ دیے جائیں گے، وہ کہیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنے مقدس اور یہ مثال کہ وہ دوڑ لگا رہے ہیں اپنی اہلیہ کے ساتھ، نہیں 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 یہ بات نہیں بتا سکتے ہم لوگوں، یہ تو حق کو چھپانا ہے لوگوں کے ڈر سے، آپ اسلام کا وہ روپ چھپائے ہوئے ہیں جو اسلام ہی کا ایک حصہ ہے، اسی لیے تو پھر دین پریکٹیکل نہیں رہتا، پھر ہم ڈر کے مارے دین سے بھاگتے ہیں کہ نہیں نہیں اس دین میں ہماری جگہ ہی نہیں، کیونکہ ہم اپنے کام نہیں چھوڑ سکتے۔ دین میں صرف وہ چیزیں منع ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند اور انسان کے نقصان کی ہیں۔ آپ نے تو فرمایا تھا اپنی اولاد کو تیرنا بھی سکھاؤ، تیر اندازی سکھاؤ، دوڑ سکھاؤ، گھڑ سواری سکھاؤ، سب کچھ سکھاؤ اپنے بچوں کو۔ اسلام ایک جیتا جاگتا مذہب ہے، کوئی خانقاہیت اور رہبانیت نہیں کہ جا کے گوشے میں بیٹھ جاؤ اور دنیا کا کوئی کام نہ آتا ہو، ہم اس کی حفاظت کو موجود ہیں۔ باپ نے کہا تمہارا اسے لے جانا مجھے شاک گزرتا ہے، مجھ کو اندیشہ ہے کہ کہیں اسے بھیڑیا نہ پھاڑ کھائے جبکہ تم اس سے غافل ہو۔ انہوں نے جواب دیا اگر ہمارے ہوتے اسے بھیڑیے نے کھا لیا جبکہ ہم ایک جتھا ہیں۔ ہر تھوڑی دیر کے بعد ہم ایک جتھا ہیں، انسان کو اپنے جتھے، اپنی پارٹی، اپنے لوگوں پہ بڑا مان ہوتا ہے، تب تو ہم بڑے ہی نکمے ہوں گے۔ اس طرح اصرار کر کے جب وہ اسے لے گئے اور انہوں نے طے کر لیا کہ اسے ایک اندھے کنویں میں ڈال دیں گے، تو ہم نے یوسف کو وحی کی ایک وقت آئے گا جب تو ان لوگوں کو ان کی یہ حرکت بتائے گا۔ اس طرف یوسف علیہ السلام ابھی بچے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے دل میں ڈالا یوسف پریشان نہ ہو، صبر سے کام لو، دن بدل جائیں گے۔ یہ اپنے فعل کے نتائج سے بے خبر ہیں۔ شام کو وہ روتے پیٹتے اپنے باپ کے پاس آئے، کہا ابا جان ہم دوڑ کا مقابلہ کرنے میں لگ گئے تھے اور یوسف کو ہم نے اپنے سامان کے پاس چھوڑ دیا کہ اتنے میں بھیڑیا آ کر اسے کھا گیا، جھوٹ بول دیا۔ آپ ہماری بات کا یقین نہ کریں گے چاہے ہم سچے ہی کیوں نہ ہوں۔ پھر جیسے پنجابی میں کہتے ہیں نا اتوں والی ہونا، یعنی اپنے آپ کو پھر سچا ظاہر کر رہے ہیں۔ جو سچا ہے اسے سچا اپنے آپ کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ تو پہچانا جا رہا ہے کہ سچا ہے۔ اور وہ یوسف کے قمیص پر جھوٹ موٹ کا خون لگا کر لے آئے۔ یہ سن کر ان کے باپ نے کہا بلکہ تمہارے نفس نے تمہارے لیے ایک بڑے کام کو آسان بنا دیا، یعنی مانے نہیں یعقوب علیہ السلام، پتا چل گیا ان کو کہ یہ بات کچھ گڑبڑ ہے۔ اچھا صبر کروں گا اور اچھی طرح کروں گا۔ اتنا بڑا غم کہ سب سے لاڈلا بیٹا چن گیا، ذرا سوچیں تھوڑی دیر کے لیے اپنے دلوں پہ رکھ کے کہ سب سے پیاری اولاد آنکھوں سے اوجھل ہو جائے، دل پہ کیا گزرتی ہے۔ لیکن پھر بھی صبر کروں گا، اچھی طرح کروں گا، اور جو بات تم بنا رہے ہو اس پر اللہ ہی سے مدد مانگی جا سکتی ہے۔ ادھر ایک قافلہ آیا اور اس نے اپنے سقے کو پانی لانے کے لیے بھیجا، پانی لانے والے نے جو کنویں میں ڈول ڈالا تو یوسف کو دیکھ کر پکار اٹھا یا بشرا ہذا غلام، مبارک ہو یہاں تو ایک لڑکا ہے۔ اور ان لوگوں نے اس کو مال تجارت سمجھ کر چھپا لیا، حالانکہ جو کچھ وہ کر رہے تھے خدا اس سے باخبر تھا۔ آخرکار انہوں نے اس کو تھوڑی سی قیمت پر چند درہموں کے عوض بیچ ڈالا، بک گئے۔ اللہ کے پیارے بندے بک گئے، کیسی آزمائشیں آ رہی ہیں، باپ سے دور، گھر سے دور، ملک سے دور، بک گئے۔ اور وہ اس کی قیمت کے معاملے میں کچھ زیادہ کے امیدوار نہ تھے، قدر و قیمت جو نہیں پتا تھی کہ کس کو بیچ رہے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیں کتنا وقار ہے یوسف علیہ السلام کے اندر، کوئی شکوہ نہیں، کوئی گلا نہیں، ایسے لگتا ہے جیسے اپنے آپ کو بس سپرد کر دیا اللہ کے، جو تو چاہے جہاں چاہے لے جائے، جو کر دے میں حاضر ہوں۔ مصر کے جس شخص نے اسے خریدا اس نے اپنی بیوی سے کہا اس کو اچھی طرح رکھنا، اب غلام ہو گئے، ہو سکتا ہے یہ ہمارے لیے مفید ثابت ہو یا ہم اسے بیٹا بنا لیں،
اس طرح ہم نے یوسف علیہ السلام کے لیے اس سرزمین میں قدم جمانے کی صورت نکالی۔ یہ کیوں کر رہے تھے اللہ تعالیٰ اتنا کچھ؟ بظاہر لگتا ہے بڑا ظلم ہو رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تو کچھ اور چاہتے ہیں۔ کیا چاہتے ہیں؟ جیسے ہم اپنے بچوں کو ترقی یافتہ ممالک میں پڑھنے کے لیے بھیج دیتے ہیں کہ وہاں کا کچھ زیادہ علم اور ترقی اور ریسرچ میں زیادہ آگے جائیں، بہترین ہائر ایجوکیشن وہاں جا کے حاصل کریں تاکہ ان کا ایکسپیرینس اور ان کا آئی کیو بڑھے۔ تو اللہ تعالیٰ یوسف علیہ السلام کو بھی ایک جنگل کے علاقے سے، ایک دیہاتی علاقے سے اٹھا کر مصر جیسی متمدن اور شان و شوکت رکھنے والی قوم کے اندر لا رہے ہیں۔ اس دور میں لوگ اپنے بچوں کو ترقی یافتہ ممالک میں پڑھنے کو نہیں بھیجا کرتے تھے، اور یعقوب علیہ السلام کے سامنے ایسا کوئی پروگرام نہیں تھا، اور بظاہر ایسا ممکن نہ تھا، کیونکہ ایک دوسری قوم میں اپنے بچے کو بھیجنا جبکہ غلامی کا بھی دور دورہ تھا، ایک خطرناک کام تھا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایک اور طریقہ نکالا، اور کس طرح اپنا کام پورا کیا۔ یعقوب علیہ السلام کے لیے تو ایک غم کی بات تھی، لیکن ہم نے یوسف علیہ السلام کے لیے اس سرزمین میں قدم جمانے کی صورت نکالی، اور اسے معاملہ فہمی کی تعلیم دینے کا انتظام کیا، اس کی ہائر ایجوکیشن کا انتظام کیا۔ دوسرے لفظوں میں آپ دیکھیں کہ ہم اللہ کے منصوبوں کو نہیں سمجھتے ہوتے، اس لیے وقتی طور پہ جب کوئی تکلیف آتی تو ہم رونے بیٹھ جاتے ہیں، یہ کیوں ہو گیا، ایسے ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا، اللہ تعالیٰ میرے ساتھ ہی کیوں، مجھے ہی کیوں بھائیوں نے کنویں میں پھینکا، مجھے ہی کیوں بکوا دیا گیا، مجھے کیوں گھر سے دور کیا گیا۔ ہم ایسے شکوے کرنے لگتے ہیں، اسی لیے پھر ہم اس قابل نہیں ہوتے نا کہ اللہ ہم سے کوئی بڑا کام لے۔ اللہ اپنا کام کر کے رہتا ہے، مگر اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں۔ اور جب وہ اپنی پوری جوانی کو پہنچا تو ہم نے اسے قوت فیصلہ اور علم عطا کیا۔ اس طرح ہم نیک لوگوں کو جزا دیتے ہیں۔ جس عورت کے گھر میں وہ تھا وہ اس پہ ڈورے ڈالنے لگی، اس کے عشق میں گرفتار ہو گئی، اور ایک روز دروازے بند کر کے بولی، آ جا۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، خدا کی پناہ، میرے رب نے تو مجھے اچھی جگہ دی ہے اور میں یہ کام کروں؟ ایسے ظالم کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ وہ اس کی طرف خود بڑھی اور یوسف بھی اس کی طرف بڑھتا اگر اپنے رب کی برہان نہ دیکھ لیتا کہ اللہ نے روک لیا۔ کیونکہ تنہائی ہو، اکیلی جگہ ہو، ایک عورت اور مرد ہو، تو کون چیز انسان کو برائی سے بچائے جبکہ عورت خود برائی کی دعوت دے رہی ہو؟ یوسف علیہ السلام اللہ کے چنے ہوئے بندوں میں سے تھے، اس لیے ضمیر سے ایک آواز اٹھتی ہے نا، تو جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں اس آواز کو سن لیتے ہیں، اور برائی دیکھتے ہوئے پیچھے پلٹ آتے، نہیں یہ تو آگ ہے، مجھے ادھر نہیں جانا۔ ایسا ہوا تاکہ ہم اس سے بدی اور بے حیائی کو دور کر دیں، در حقیقت وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے تھا۔ آخرکار یوسف علیہ السلام اور وہ آگے پیچھے دروازے کی طرف بھاگے۔ یوسف علیہ السلام بچنے کے لیے بھاگے، عورت پیچھے بھاگی، اور اس نے پیچھے سے یوسف کی قمیص کھینچ کر پھاڑ دی، بچنا جو چاہتے تھے، اور وہ زبردستی اپنی طرف بلا رہی تھی۔ دروازے پر دونوں نے اس کے شوہر کو موجود پایا۔ اتنے میں سامنے سے، اس کا نام زلیخا بتایا جاتا ہے، پتہ نہیں ہے یا نہیں، لیکن چلیں رکھ لیتے ہیں ہم وقتی طور پہ بات سمجھنے کے لیے۔ زلیخا کا شوہر سامنے آ گیا، اور اسے دیکھتے ہی عورت کہنے لگی، کیا سزا ہے اس شخص کی جو تیری گھر والی پہ نیت خراب کرے، دیکھے چال، اس کے سوا اور کیا سزا ہو سکتی ہے کہ وہ قید کیا جائے، اسے سخت عذاب دیا جائے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، یہی مجھے پھانسنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس عورت کے اپنے کنبے والوں میں سے ایک شخص نے شہادت پیش کی کہ اگر یوسف کا قمیص آگے سے پھٹا ہے تو عورت سچی ہے، کیونکہ یوسف اسے بلا رہا ہوگا اور یہ اس نے پکڑ کے اس کا قمیص پھاڑ دیا، اور یہ جھوٹا، اور اگر اس کا قمیص پیچھے سے پھٹا ہو تو عورت جھوٹی ہے اور یہ سچا۔ جب شوہر نے دیکھا کہ یوسف علیہ السلام کا قمیص پیچھے سے پھٹا ہے تو اس نے کہا، یہ تم عورتوں کی چالاکیاں ہیں، واقعی بڑے غضب کی ہوتی ہیں تمہاری چالیں۔ اچھا، یہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں غلط انٹرپریٹ کرتے ہوئے، دیکھا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا عورتوں کی چالیں بڑی ہوتی ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ نے نہیں فرمایا یہ کہ عورتوں کی چالیں بڑی زبردست ہیں، یہ تو زلیخا کا شوہر کہہ رہا ہے، اس کو کوٹ کیا جا رہا ہے، کسی اور کی سپیچ ہے جو یہاں کوٹ کی گئی ہے۔ لیکن عموماً لوگ قرآن کا ایک حصہ نکال کے اسے کہتے، دیکھو قرآن میں لکھا ہے، آیت نمبر سو اینڈ سو، دیکھو لکھا ہے، لکھا تو ہے لیکن یہ تو بتاؤ کس کی طرف سے لکھا گیا ہے۔ کوئی حربہ نہیں چھوڑا گیا عورت کو بدنام کرنے کا،
جب شوہر نے دیکھا کہ یوسف کا قمیص پیچھے سے پھٹا ہے تو اس نے کہا یہ تم عورتوں کی چالاکیاں ہیں، واقعی بڑے غضب کی ہوتی ہیں تمہاری چالیں۔ یوسف اس معاملے سے درگزر کر، اور اے عورت اپنے قصور کی معافی مانگ، اصل میں تو ہی خطا کار ہے۔ شہر کی عورتیں آپس میں چرچا کرنے لگیں۔ یہ عورت ایلیٹ میں سے تھی اور ایلیٹ کی خرابیوں کا ذکر ہے یہاں، اور عورتیں آپس میں باتیں بنانے لگیں کہ عزیز کی بیوی اپنے نوجوان غلام کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، برا بھلا کہنے لگی اس کو، محبت نے اس کو بے قابو کر رکھا ہے، ہمارے نزدیک تو وہ سری غلطی کر رہی ہے۔ اس نے جو ان کی یہ مکارانہ باتیں سنی تو ان کو دعوت نامہ بھیجا اور ان کے لیے تکیہ دار مجلس آراستہ کی، اور ضیافت میں ہر ایک کے آگے ایک ایک چھری رکھی۔ اس دور میں بھی چھری کانٹے سے کھانے کا رواج تھا، آج لوگ بہت ماڈرن محسوس کرتے ہیں اپنے آپ کو کہ چھری کانٹے سے کھانا جانتے ہو، نہیں پتا کہ کئی ہزار سال پہلے بھی چھری کانٹے استعمال ہوتے تھے، اس میں ماڈرن ہونے کی کیا بات ہے۔ پھر عین اس وقت جب کہ پھل کاٹ کاٹ کر کھا رہی تھی، اس نے یوسف علیہ السلام کو اشارہ کیا کہ ان کے سامنے آ جا، کیونکہ غلام جو تھے بےچارے کیا نہ کرتے۔ جب ان عورتوں کی نگاہ اس پر پڑی تو دنگ رہ گئیں اور اپنے ہاتھ کاٹ بیٹھی۔ دیکھیں زلیخا کتنی تیز عورت ہے نا، سب کے ہاتھ کٹوا دی، بے ساختہ پکار اٹھی، ہاشا للہ یہ شخص انسان نہیں، یہ تو کوئی بزرگ فرشتہ ہے۔ کہتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام انتہائی خوبصورت تھے۔ معراج کی حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تیسرے آسمان پر تشریف لے گئے تو یوسف علیہ السلام کو دیکھا کہ ان کو حسن کا ایک بہت بڑا حصہ ملا ہے۔ تو واقعی اس کو دیکھ کر عورتیں بھول گئیں کہ سیب کاٹنا کے ہاتھ کاٹنا ہے، اور چھری کہیں چلانی تھی اور کہیں چلا بیٹھی۔ اب یہاں سیب ہی نہیں تھا، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو مثال کے طور پہ کہہ رہی ہوں کہ کل کوئی چٹ لکھ کے آئے کہ یہ کہاں سے پڑھا آپ نے کہ سیب تھا، وہ کچھ بھی کھا رہی ہوں گی۔ ہاشا للہ یہ شخص انسان نہیں، یہ کوئی بزرگ فرشتہ ہے۔ عزیز کی بیوی نے کہا، دیکھ لیا، یہ ہے وہ شخص جس کے معاملے میں تم مجھ پہ باتیں بناتی تھی، بے شک میں نے اسے رجھانے کی کوشش کی تھی۔ دیکھیے کتنا کھلم کھلا علل اعلان، ہاں میں نے اسے اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہ ایک عورت کا کردار تو نہیں ہو سکتا، مگر یہ بچ نکلا۔ اگر یہ میرا کہنا نہ مانے گا تو قید کیا جائے گا اور بہت ذلیل و خوار ہوگا۔ دیکھیں ذرا محبت کا عالم، صرف خود غرضی کہ میری بات مان لے، بس یہ ہے محبت۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، قید مجھے منظور ہے بنسبت اس کے کہ میں وہ کام کروں جو یہ لوگ مجھ سے چاہتے ہیں۔ اللہ کے بندے تھے نا، قید گوارا کر لی مگر حرام کام نہ کیا۔ ہے ہم میں سے کوئی ایسا کہ جسے حرام کام کرنے کے چانسز بھی ملے ہوں پھر وہ صرف اللہ کے خوف سے بچ جائے؟ آپ کو معلوم ہے کہ عرش الہی کے سائے تلے جو لوگ ہوں گے ان میں سے ایک وہ ہوگا جسے کسی انتہائی خوبصورت عورت نے زنا کی دعوت دی ہوگی، اور وہ یہ کہہ کر کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں اسے ٹھکرا دے۔ تو ایسا شخص قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوگا۔ اتنی بڑی نیکی ہے یہ کہ چانسز ہوں، آزادی ہو، مواقع ہوں، پھر انسان باز آ جائے۔ جکڑ پکڑ کے کسی کو روکنے سے تو بچنا، اس میں کیا کمال ہے؟ اور اگر تو نے ان کی چالوں کو مجھ سے دور نہ کیا تو میں ان کے دام میں پھنس جاؤں گا۔ یا اللہ، میں انسان ہوں اور میں جاہلوں میں شامل ہو جاؤں گا۔ اس کے رب نے اس کی دعا قبول کر لی، یوسف علیہ السلام نے جیل مانگی، اللہ نے دعا قبول کر لی اور ان عورتوں کی چالیں اس سے دور کر دی۔ بے شک وہی ہے جو سب کی سنتا اور سب کچھ جانتا ہے۔ پھر ان لوگوں کو یہ سوجھی کہ ایک مدت کے لیے اسے قید کر دیں، حالانکہ وہ خود اپنی عورتوں کے برے اتوار کی سری نشانیاں دیکھ چکے تھے۔ اب یہ بھی دیکھیں نا کیا ظلم ہے کہ خرابیاں کہاں ہیں، قید معصوم کو کیا جا رہا ہے۔ قید خانے میں دو غلام اور بھی اس کے ساتھ داخل ہوئے۔ ایک روز ان میں سے ایک نے اس سے کہا، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں شراب کشید کر رہا ہوں۔ دوسرے نے کہا، میں نے دیکھا ہے کہ میرے سر پہ روٹیاں رکھی ہیں، پرندے ان کو کھا رہے ہیں۔ دونوں نے کہا، ہمیں اس کی تعبیر بتائیے، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ ایک نیک آدمی ہیں۔ ہم دیکھیں نا، نیک شخص کو کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی میں نیک ہوں، میں نیک ہوں، میں نیک ہوں، کیونکہ وہ نیک ہے تو نظر آ رہا ہے کہ نیک ہے۔ جیل خانے میں ہے، جیل میں اتنا اعلیٰ کردار۔ عموماً کیا ہوتا ہے کہ کوئی اچھا شخص بھی جیل چلا جائے تو وہاں سے برا بن کے نکل آتا ہے، لیکن جو حقیقت میں اچھے ہوتے ہیں وہ ہر جگہ پر اپنے آپ کو اچھا ہی ظاہر کرتے ہیں۔ وہ یہ نہیں کہتے کیوں اللہ تعالیٰ آپ نے مجھے جیل بھیجا تو اب میں تو پھر برا ہی بنوں گا، نہیں نہیں، مجھے برا نہیں بننا، خواہ میرے ساتھ کچھ بھی ہو۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، یہاں جو کھانا تمہیں ملا کرتا ہے، یعنی جیل کا کھانا، اس کے آنے سے پہلے میں تمہیں ان خوابوں کی تعبیر بتا دوں گا۔ یہ ان علوم میں سے ہے جو میرے رب نے مجھے عطا کیے ہیں۔ کتنی خوبصورت بات ہے، وہی نہیں کہتے میں بڑا ماہر تعبیر دینے والا ہوں، نہیں، یہ علم مجھے میرے رب نے دیا ہے۔
یہ نعمت میرے رب کی طرف سے ہے، یہ ہے تو یا اللہ کے بندے ہر چیز کے لیے اس کو کریڈٹ دیتے ہیں، اپنا کمال نہیں بتاتے۔ واقعہ یہ ہے کہ میں نے ان لوگوں کا طریقہ چھوڑ کر جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور آخرت کا انکار کرتے ہیں اپنے بزرگوں ابراہیم اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کا طریقہ اختیار کیا ہے۔ ہمارا یہ کام نہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں، در حقیقت یہ اللہ کا فضل ہے ہم پر اور تمام انسانوں پر، مگر اکثر لوگ شکر نہیں کرتے۔ اے زندان کے ساتھیوں، حالانکہ جیل میں آئے ہوں گے، کسی جرم میں ہی آئے ہوں گے، ان کو بھی دوست کہہ کے پکارتے ہیں، اے دوستو۔ کتنا خوبصورت اخلاق ہے کہ مجرم کو بھی چور کہہ کے اور ڈاکو کہہ کے نہیں پکارنا، وہ تو ہے ہی، کہنے کی کیا ضرورت ہے، آپ اپنی زبان کیوں گندی کر رہے ہیں؟ آپ دیکھیں جب کوئی گالی دیتا ہے تو اپنا منہ گندا کرتا ہے، جب کوئی کسی چور کو بھی او چور کہہ کے پکارتا ہے تو اپنے آپ کو گندا کر رہا ہے، وہ تو جانا پہچانا ہے، تم اس کا نام لو۔ اے زندہ کے ساتھیو، تم خود ہی سوچو کہ بہت سے مختلف رب اچھے ہیں یا وہ ایک اللہ جو سب پر غالب ہے، اس کو چھوڑ کر تم جن کی عبادت کر رہے ہو وہ اس کے سوا کچھ نہیں کہ بس چند نام ہیں جو تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے رکھ لیے، اللہ نے ان کے لیے کوئی سند نہیں اتاری۔ فرما روائی کا اقتدار اللہ کے سوا کسی کے لیے نہیں، اس کا حکم ہے کہ خود اس کے سوا تم کسی کی بندگی نہ کرو، یہی بالکل سیدھا طریق زندگی ہے، مگر اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں۔ اے زندہ کے ساتھیو، تمہارے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ تم میں سے ایک تو اپنے رب شاہ مصر کو شراب پلائے گا، رہا دوسرا تو اسے سولی چڑھایا جائے گا اور پرندے اس کا سر نوچ نوچ کے کھائیں گے۔ فیصلہ ہو گیا اس بات کا جو تم پوچھ رہے تھے۔ اب دیکھیں کتنے عرصے سے یوسف علیہ السلام بھی جیل میں ہیں، وہ دوسرے لوگ بھی، وہ ان کے سر پہ سوار نہیں ہیں کہ ادھر آؤ میں تم کو تبلیغ کروں، ادھر آؤ میں تم کو واز کروں، ادھر آؤ میری یہ بات سنو، میری یہ بات مانو، کچھ نہیں، وہ صرف اچھے اخلاق کے ساتھ ان کے درمیان رہتے ہیں۔ اور جب وہ خود ان کی طرف آتے ہیں اپنے کسی کام سے تو ان کو کہتے ہیں، اچھا ابھی کھانا آئے گا تو اس سے پہلے میں تمہیں تعبیر بتا دوں گا، بس صرف میری بھی ایک بات سن لو، اور اس موقع پر اللہ کی بات سناتے ہیں، اور بات بھی کیا، بس اللہ سے جڑ جاؤ، مختصر سی تبلیغ۔ ہمارا کیا حال ہے کہ جب تبلیغ کرنے لگتے ہیں تو بس چمٹ جاتے ہیں، پیچھا نہیں چھوڑتے جب تک کسی کو منا نہ بیٹھے، سر پہ سوار۔ یہ جبر کی بات نہیں، دین تو خوشی کی بات ہے، خوشی سے اللہ کے بندوں کو لے کر آئیں، جو آنا چاہتا ہے اللہ نے پکڑ کے نہیں کسی کو اس طرف لگایا، تو تم کیوں پکڑتے ہو کسی کو، مت پکڑو۔ لوگوں کو اللہ نے آزاد پیدا کیا، انہیں سوچنے سمجھنے دو، ان کے اندر اللہ کی محبت پیدا کرو، پیغمبروں کا یہی طریقہ رہا ہے، زبردستی انہوں نے کسی کو نہیں کھینچا۔ یہاں بھی حضرت یوسف علیہ السلام عرصہ دراز سے بیچ میں ہے اور ہر وقت نصیحت اور ہر وقت پیچھے نہیں پڑے ہوئے۔ ہمارے لوگوں نے اس کو ایک پیشہ بنا لیا کہ جہاں ہوں بس کسی نہ کسی کو کچھ ضرور سنا کے اٹھے۔ تبلیغ صرف زبانی تھوڑی ہوتی ہے، آپ کسی سے اچھی طرح مل رہے ہیں، کسی کی خدمت کر رہے ہیں، تو کیا آپ تبلیغ نہیں کر رہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بولی ہوئی احادیث تو بہت کم ہے، زیادہ بڑا احادیث کا مجموعہ تو آپ کی سیرت اور آپ کا اچھا اخلاق اور کردار ہے، عمل ہے، کہ جسے دیکھ کر لوگوں نے راستہ پایا۔ چراغ کو بول بول کے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی میں چراغ ہوں ادھر آؤ، وہ چمکتا ہے تو لوگ خود ہی آ جاتے ہیں۔ ہمیں بھی اس میں تبلیغ کی بہت بڑی حکمت ملتی ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے، پھر ان میں سے جس کے متعلق خیال تھا کہ وہ رہا ہو جائے گا، اس سے یوسف علیہ السلام نے کہا، اپنے رب شاہ مصر سے میرا ذکر کرنا، مگر شیطان نے اسے ایسا غفلت میں ڈالا کہ وہ اپنے رب سے اس کا ذکر کرنا بھول گیا، اور فلبث فی السجن بضع سنین، یوسف علیہ السلام کئی سال قید خانے میں رہے، کئی سال، کتنی بڑی آزمائش، گھر سے دور، رشتہ داروں سے دور، لیکن یہ مشقت کیوں کروائی گئی؟ تاکہ اپنے رب کو پہچانے۔ جب انسان سب سے کٹ جاتا ہے نا، دور ہوتا ہے، پھر اس کو موقع ملتا ہے اپنے رب سے جڑنے کا، اور جب تک انسان سب کے بیچ میں ہوتا ہے، شغل میلا شغل میلا، اللہ تعالیٰ کے لیے وقت ہی نہیں رہتا۔ یہ اللہ کی حکمت تھی کہ مصر میں لائے، پھر اس کے بعد جیل خانے میں پہنچایا، تاکہ ساری خرابیاں پتہ چل جائیں کیا کیا ہوتی ہیں معاشرے کے اندر، کیونکہ کل ان سے اب اصلاح کا کام لیا جانے والا ہے۔ ایک روز بادشاہ نے کہا، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ سات موٹی گائیں ہیں جن کو سات دبلی گائیں کھا رہی ہیں، اور اناج کی سات بالیں ہری ہیں، دوسری سات سوکھی۔ اے اہل دربار، مجھے اس خواب کی تعبیر بتاؤ اگر تم خوابوں کا مطلب سمجھتے ہو۔ لوگوں نے کہا، یہ تو پریشان خوابوں کی باتیں ہیں، اور ہم اس طرح کے خوابوں کا مطلب نہیں جانتے۔
ان دو قیدیوں میں سے جو شخص بچ گیا تھا اور اسے ایک مدت دراز کے بعد بات یاد آئی، اس نے کہا میں آپ حضرات کو اس کی تاویل بتاتا ہوں، مجھے ذرا قید خانے میں یوسف کے پاس بھیجو۔ اس نے کہا، اب وہ قید خانے میں آ پہنچتا ہے، جا کر کہتا ہے، یوسف اے سراپا راستی، اے سچے انسان، تعبیر سچی بتائی تھی نا، اے سچے انسان، سچائی کس طرح دلوں میں گھر کرتی ہے، مجھے اس خواب کا مطلب بتاؤ کہ سات موٹی گائیں ہیں جن کو سات دبلی گائے کھا رہی ہیں، سات بالیں ہری ہیں، سات سوکھی، شاید کہ میں ان لوگوں کے پاس واپس جاؤں، شاید کہ وہ جان لیں۔ یوسف علیہ السلام نے کہا، سات برس تک لگاتار تم لوگ کھیتی باڑی کرتے رہو گے، اس دوران میں جو فصلیں تم کاٹو ان میں سے بس تھوڑا سا حصہ جو تمہاری خوراک کے کام آئے نکالو، باقی کو اس کی بالوں میں ہی رہنے دو۔ فوڈ پریزرو کرنے کا کتنا بہترین طریقہ یوسف علیہ السلام نے بتایا کہ دانا الگ نہیں کرو بھوسی سے۔ پھر سات برس بہت سخت آئیں گے، اس زمانے میں وہ سب غلہ کھا لیا جائے گا جو تم اس وقت کے لیے جمع کرو گے، اگر کچھ بچے گا تو بس وہی جو تم نے محفوظ رکھا ہو۔ اس کے بعد پھر ایک سال ایسا آئے گا جس میں باران رحمت سے لوگوں کی فریاد رسی کی جائے گی اور وہ رس نہ چھوڑیں گے۔ بادشاہ نے کہا اسے میرے پاس لاؤ، مگر جب شاہی فرستادہ یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچا تو اس نے کہا اپنے رب کے پاس واپس جا اور اس سے پوچھ کے ان عورتوں کا کیا معاملہ ہے جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹے تھے، اب وہ کیسی ہیں، میرا رب تو ان کی مکاری سے واقف ہے۔ اس پر بادشاہ نے ان عورتوں سے دریافت کیا، تمہارا کیا خیال ہے اس وقت کا جب تم نے یوسف کو رجھانے کی کوشش کی؟ ایک نہیں سب پیچھے پڑ گئی تھی، سب نے یک زبان ہو کر کہا، ہاشا للہ، ہم نے تو اس میں بدی کا شائبہ تک نہ پایا۔ عزیز کی بیوی بول اٹھی، اب حق کھل چکا ہے، وہ میں ہی تھی جس نے اسے پھسلانے کی کوشش کی تھی، بے شک وہ بالکل سچا ہے۔ پورا الزام جب دھل گیا تب یوسف نے کہا، اس سے میری غرض یہ تھی کہ عزیز یہ جان لے کہ میں نے در پردہ اس کی خیانت نہیں کی تھی۔ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ، اور یہ کہ جو خیانت کرتے ہیں ان کی چالوں کو اللہ کامیابی کی راہ پہ نہیں لگاتا۔ خیانت ایمان کے منافی ہے۔ آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے تشریف لا رہے تھے تو اس وقت آپ نے امانتیں یہ نہیں کہ ساتھ لے آئے ہوں، امانتیں ساتھ نہیں لائے، بلکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم دیا کہ وہ ان کے گھر پر رہیں اور لوگوں کی امانتیں واپس کر کے تشریف لائیں۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ امانت میں خیانت ایک مومن کا شیوا نہیں ہو سکتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی لیے الصادق اور الامین کہا جاتا تھا۔ 13واں پارا، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی ان ربی غفور رحیم وقال الملک ائتونی به استخلصه لنفسی فلما کلمه قال انک الیوم لدینا مکین امین قال اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين صدق الله العظيم۔ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ میں کچھ اپنے نفس کی برات نہیں کر رہا ہوں، نفس تو بدی پر اکساتا ہی ہے، الا یہ کہ کسی پر میرے رب کی رحمت ہو، بے شک میرا رب بڑا غفور الرحیم ہے۔ یہ قول حضرت یوسف علیہ السلام کا ہے جب انہیں جیل خانے سے باہر آنے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے اپنی صفائی چاہی، اور جب حق واضح ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ اس سے میری غرض یہ تھی کہ عزیز مصر یہ جان لے کہ میں نے اس کی خیانت نہیں کی تھی، اور یہ کہ جو خیانت کرتے ہیں ان کی چالوں کو اللہ کامیابی کی راہ پر نہیں لگاتا۔ اور پھر کہا کہ میں کچھ اپنے نفس کی برات نہیں کر رہا ہوں، میں اپنے آپ کو بہت پاکیزہ نہیں ٹھہرا رہا۔ انسان کا نفس تو اسے برائی پر اکساتا ہی ہے۔ اگر ایک پیغمبر کا قول یہ ہے تو ہم میں سے کوئی اور اس قابل کہاں کہ اپنے آپ کو نیک کہہ سکے؟ ویسے بھی اپنے آپ کو اچھا سمجھنے اور نیک سمجھنے سے منع کیا گیا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فلا تزکو انفسکم بل اللہ یزکی من یشا، اپنے آپ کو پاکیزہ مت قرار دو، اپنے آپ کو پاکیزہ مت کہو،
بلکہ اللہ ہی جسے چاہتا ہے پاک کرتا ہے۔ انسان اپنے طور پر کتنا بھی اچھا ہو، لیکن انسان بہرحال انسان ہے، ہمیشہ اسے اپنی غلطی کے اعتراف کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اور جب انسان اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی نظر میں بھی معزز ہو جاتا ہے اور بندوں کے دل میں بھی اپنی جگہ پیدا کر لیتا ہے۔ لیکن جو انسان اپنی غلطی پر اصرار کرے وہ دونوں کے نزدیک ناپسندیدہ ہو جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاتون آئی جن کا نام برہ تھا، برہ کا مطلب ہے نیک، تو آپ نے ان کا نام بدل کر زینب رکھ دیا اور فرمایا کہ اپنے آپ کو نیک مت کہو۔ لیکن آپ دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں کئی لوگوں کا نام نیک بی بی ہوتا ہے یا نیک اختر ہوتا ہے، اگر کسی کا ہو تو معذرت چاہتی ہوں، لیکن ایسے نام جس سے کسی کی نیکی اور بڑائی ظاہر ہوتی ہو وہ اللہ تعالی کو پسند نہیں۔ بادشاہ نے کہا انہیں میرے پاس لاؤ تاکہ میں ان کو اپنے لیے مخصوص کر لوں، یعنی ایسا انسان جو اتنی عاجزی اور انکساری کا اظہار کر رہا ہے وہ حقیقت میں بہت بلند ہے۔ وہ جیسے شعر بھی ہے نا کہ دانا خاک میں مل کر گلو گلزار ہوتا ہے، تو جس انسان کے اندر جتنی عاجزی ہوتی ہے، جتنی کسر نفسی ہوتی ہے، اس کو اتنی ہی بلندی ملتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ من تواضع للہ رفعہ اللہ، جو اللہ کی خاطر تواضع اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بلندی عطا کرتا ہے۔ اور یوسف علیہ السلام کا یہ قول صرف خود نمائی کے طور پر نہیں تھا، یہ حقیقی معنوں میں جو وہ کہہ رہے تھے وہی ان کا مطلب تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی اس عاجزی کو پسند کیا اور آئندہ ان کے لیے دنیا میں بھی بڑائی کے دروازے کھول دیے۔ بادشاہ کا بلاوا آیا کہ انہیں میرے پاس لاؤ، ایسے پاکیزہ شخص کو جو اپنے آپ کو خود پاک نہیں کہتا، تاکہ میں ان کو اپنے لیے مخصوص کر لوں، یعنی انہیں اپنا مقرب بنا لوں۔ جب یوسف علیہ السلام نے اس سے گفتگو کی تو اس نے کہا اب آپ ہمارے ہاں قدر و منزلت رکھتے ہیں اور آپ کی امانت پر پورا بھروسہ ہے، کتنا بڑا کریڈٹ ہے جو ایک شخص کو ملتا ہے جو کل تک جیل خانے میں ایک ملزم کی حیثیت سے بند تھا۔ یوسف علیہ السلام نے کہا ملک کے خزانے میرے سپرد کیجئے، میں حفاظت کرنے والا بھی ہوں اور علم بھی رکھتا ہوں۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایسا کام جو انسان احسن طریقے سے کر سکتا ہو اس کی ذمہ داری قبول کرنے میں انسان کو باق نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں یہ بات الگ ہے کہ انسان کو کبھی عہدے اور منصب کی تمنا نہیں کرنی چاہیے، لیکن جہاں پر انسان یہ دیکھے کہ وہ انسانیت کی خدمت بہتر طور پر کر سکتا ہے تو پھر یہ کسر نفسی نہیں کہ کسی ذمہ داری کو قبول کرنے سے اپنے آپ کو بچایا جائے۔ اور کسی بھی عہدے کو قبول کرنے کے لیے دو شرائط کا ہونا ضروری ہے، نمبر ایک حفاظت کرنے والا، اس کام کی پوری حفاظت، اور دوسری طرف علم بھی رکھتا ہوں۔ یعنی علم رکھنے والا، تو اس سے مراد کیا ہے کہ اگر کسی کے پاس کسی کام کے کرنے کا علم نہ ہو تو وہ کام احسن طریقے سے ہو نہیں سکتا۔ اس طرح ہم نے اس سرزمین میں یوسف علیہ السلام کے لیے اقتدار کی راہ ہموار کی، وہ مختار تھا کہ اس میں جہاں چاہے اپنی جگہ بنائے۔ ہم اپنی رحمت سے جس کو چاہتے ہیں نوازتے ہیں، نیک لوگوں کا اجر ہمارے ہاں مارا نہیں جاتا، یعنی جو انسان حقیقی معنوں میں نیک ہو اللہ تعالیٰ اس کی نیکی کی قدردانی فرماتے ہیں اور اس کی نیکی کو ضائع نہیں کرتے۔ عموماً ہمارا حال یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا بھی اچھا کام کر کے پھر جلد نتیجے کے انتظار میں بے صبری کرنے لگتے ہیں کہ میں نے اتنی عبادت کی، مجھے اس کا کوئی رزلٹ نظر کیوں نہیں آتا، میں نے اتنی دعائیں مانگی قبول کیوں نہیں ہوتی، میں نے اتنا صدقہ خیرات کیا میرا فائدہ کیوں نہیں ہوتا، مجھ سے مشکل ٹلتی کیوں نہیں۔ لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام سے یہ ساری تکلیفیں ان پر ایک کے بعد ایک آتی چلی جاتی ہیں اور ہر تکلیف پر وہ صبر کرتے چلے جاتے ہیں اور نیکی کا کوئی موقع بھی ضائع نہیں جانے دیتے، اور بالآخر وہ تاریک رات گزر جاتی ہے اور دنیا میں ہی عروج اور ترقی کی راہیں ان پر کھل جاتی ہیں۔ اور آخرت کا اجر ان لوگوں کے لیے زیادہ بہتر ہے جو ایمان لے آئے اور خدا ترسی کے ساتھ کام کرتے رہے۔ یوسف علیہ السلام کے بھائی مصر آئے اور اس کے ہاں حاضر ہوئے، اس نے انہیں پہچان لیا مگر وہ اس سے ناآشنا تھے۔ اب ہوا یہ کہ علاقے میں قحط پڑ گیا
اور مصر ایک ترقی یافتہ ملک تھا، وہاں غلہ کافی مقدار میں موجود تھا، اس لیے آس پاس کے قبائل اور علاقوں کے لوگ بھی اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے مصر آ رہے تھے، اور ان آنے والوں میں یوسف علیہ السلام کے بھائی بھی اب ضرورت مند ہو کر مصر پہنچتے ہیں۔ یوسف علیہ السلام پہچان لیتے ہیں، لیکن بھائیوں کو پتا نہیں ہوتا کہ جسے ہم کنویں میں دھکا دے کر اپنے طور پر ختم کر چکے تھے، وہ آج کہاں تک پہنچ چکا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ جسے اللہ دینا چاہے اس سے کوئی روک نہیں سکتا، اور جسے وہ نہ دے اسے کوئی دے نہیں سکتا۔ یوسف کے بھائی مصر آئے اور اس کے ہاں حاضر ہوئے، اس نے انہیں پہچان لیا مگر وہ اس سے ناشنا تھے۔ پھر جب اس نے ان کا سامان تیار کروا دیا تو چلتے وقت ان سے کہا، اپنے ستیلے بھائی کو میرے پاس لانا، تم دیکھتے نہیں ہو کہ میں کس طرح پیمانہ بھر کر دیتا ہوں اور کیسا اچھا مہمان نواز ہوں، اگر تم اسے نہ لاؤ گے تو میرے پاس تمہارے لیے کوئی غلہ نہیں ہے، بلکہ تم میرے قریب بھی نہ پھٹکنا۔ انہوں نے کہا، ہم کوشش کریں گے کہ والد صاحب اسے بھیجنے پر راضی ہو جائیں، اور ہم ایسا ضرور کریں گے۔ یوسف علیہ السلام نے اپنے غلاموں کو اشارہ کیا کہ ان لوگوں نے غلے کے عوض جو مال دیا ہے وہ چپکے سے ان کے سامان ہی میں رکھ دو۔ یہ یوسف علیہ السلام نے اس امید پر کیا کہ گھر پہنچ کر وہ اپنا واپس پایا ہوا مال پہچان لیں گے، یا اس فیاضی پر احسان مند ہوں گے، اور عجب نہیں کہ پھر پلٹیں، کیونکہ یوسف علیہ السلام یہ چاہتے تھے کہ اب یہ بار بار آتے رہیں اور کوئی نہ کوئی ایسا بہانہ بنتا رہے کہ یہ آنا نہ چھوڑیں۔ جب وہ اپنے باپ کے پاس گئے تو کہا، ابا جان، آئندہ ہم کو غلہ دینے سے انکار کر دیا گیا ہے، لہذا آپ ہمارے بھائی کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے تاکہ ہم غلہ لے کر آئیں اور اس کی حفاظت کے ہم ذمہ دار ہیں۔ باپ نے جواب دیا، کیا میں اس کے معاملے میں تم پر بھی ویسا ہی بھروسہ کروں جیسا اس سے پہلے اس کے بھائی کے معاملے میں کر چکا ہوں؟ اللہ ہی بہتر محافظ ہے اور وہ سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے۔ پھر جب انہوں نے اپنا سامان کھولا تو دیکھا کہ ان کا مال بھی انہیں واپس کر دیا گیا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ پکار اٹھے، ابا جان، اور ہمیں کیا چاہیے؟ دیکھیے، ہمارا مال بھی ہمیں واپس دے دیا گیا، بس اب ہم جائیں گے اور اپنے اہل و عیال کے لیے رسد لے آئیں گے، اپنے بھائی کی حفاظت بھی کریں گے، اور ایک اونٹ بھر اور زیادہ غلہ لے آئیں گے، اتنے غلے کا اضافہ آسانی کے ساتھ ہو جائے گا۔ ان کے باپ نے کہا، میں اس کو ہرگز تمہارے ساتھ نہ بھیجوں گا جب تک کہ تم اللہ کے نام سے مجھ کو پیمان نہ دو کہ اسے میرے پاس ضرور واپس لے کر آؤ گے، الا یہ کہ کہیں تم گھیر ہی لیے جاؤ۔ جب انہوں نے اس کو اپنے اپنے پیمان دیے تو اس نے کہا، دیکھو، ہمارے اس قول پر اللہ نگہبان ہے۔ پھر اس نے کہا، میرے بچوں، مصر کے دارالسلطنت میں ایک دروازے سے داخل نہ ہونا بلکہ مختلف دروازوں سے جانا، مگر میں اللہ کی مشیت سے تم کو بچا نہیں سکتا، حکم اس کے سوا کسی کا بھی نہیں چلتا۔ اب یہ ایک پیغمبر کہہ رہا ہے کہ حکم اس کے سوا کسی کا نہیں چلتا، یعنی میرا حکم نہیں۔ اب دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں بعض اوقات ایسے عقائد پائے جاتے ہیں کہ کچھ بزرگوں کے ساتھ ایسی کرامتیں، قدرتیں وابستہ کر لی گئی ہیں کہ آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ہمارے ہاں ایک کانسیپٹ ہے قطب اور ابدال اور اس قسم کے ناموں کا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ زمین کے مختلف حصوں پر ان کی حکومت چلتی ہے اور ان کا اختیار ہے۔ ایسی کوئی بات قرآن اور سنت سے ہمیں پتہ نہیں چلتی۔ دوسری بات یہ کہ کوئی قطب ہو یا ابدال ہو، اگر وہ کوئی چیز ہے بھی تو پیغمبروں سے بڑی کوئی چیز نہیں، پیغمبر اللہ کے چنے ہوئے بندے ہوتے ہیں۔ اور اگر پیغمبر یہ کہتے ہیں کہ حکم اللہ کا چلتا ہے ہر چیز پر، تو پھر اس کے بعد کسی اور کی کیا ہستی رہ جاتی ہے؟ پھر اس کے بعد فرمایا، اسی پر میں نے بھروسہ کیا، اور جس کو بھی بھروسہ کرنا ہو اسی پر کرے۔ علیہ توکلت وعلیہ فلیتوکل المتوکلون۔ سب توکل کرنے والوں کو اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، یعنی اگر پیغمبر اللہ پر توکل کرتے ہیں تو باقی سب بھی اللہ ہی پر توکل کریں۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یوسف علیہ السلام نے اگر اللہ پہ بھروسہ کیا تھا تو پھر بچوں کو ایک دروازے سے داخل ہونے سے کیوں روکا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مومن کو ایک طرف تدبیر کرنے کو کہا جاتا ہے اور دوسری طرف بھروسہ کرنے کو۔ بھروسے کا مطلب یہ نہیں کہ تدبیر کرنا چھوڑ دی جائے۔
تدبیر اپنی جگہ، بھروسہ اپنی جگہ۔ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ نے پوچھا کہ تمہارا اونٹ کہاں ہے؟ بولا میں اللہ کے بھروسے پہ باہر چھوڑ آیا ہوں۔ فرمایا نہیں، جاؤ اے عقل و توکل، پہلے اس کو باندھ کے آؤ، پھر بھروسہ کرو۔ بھروسہ کرنا بغیر تدبیر کے اسلام کا طریقہ نہیں۔ پہلے اپنی سی کوشش کرو، اپنے کام کو مضبوط باندھو، اس کے بعد معاملہ اللہ کے سپرد کر دو۔ اور کبھی اپنی کوششوں پر بھروسہ نہ کرو، اپنے آپ پر اعتماد نہ کرو۔ خود پر کیا کرو؟ صرف کوشش کرو، اعتماد اللہ کی ذات پر کرو، کیونکہ بسا اوقات کوششوں کے باوجود بھی مقصود حاصل نہیں ہوا کرتا۔ اور کبھی ایسا بھی نہیں کہ آپ ہاتھ پہ ہاتھ باندھ کر بیٹھ جائیں اور بھروسہ کرنے کو یہ سمجھ لیں اور پھر کہیں کہ اللہ تعالیٰ خود بخود کر دے گا، تو یہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ نہیں ہے۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یعقوب علیہ السلام نے کیا تدبیر کی تھی۔ تدبیر یہ تھی کہ تم سب اکٹھے نہ داخل ہونا۔ کہتے ہیں کہ ان کے دل میں خیال یہ تھا کہ 10 بیٹے اکٹھے کے اکٹھے جب ایک غول کی شکل میں ایک شہر میں داخل ہوں گے تو دیکھنے والوں کی نظر میں آ جائیں گے اور انہیں کہیں نظر نہ لگ جائے۔ تو نظر کیا ہے؟ نظر برحق ہے۔ بخاری میں آتا ہے العین حق، نظر برحق ہے۔ جب بھی کوئی چیز اچھی لگے تو کیا حکم دیا گیا؟ یہ پڑھا جائے بارک اللہ، اللہ برکت دے۔ اور اس کے بعد یہ کہ اگر کسی کو ایسی کوئی تکلیف ہو جس سے پتا چلے کہ اس شخص کو نظر لگ چکی ہے، تو اس کا علاج بھی حدیث میں بتایا گیا ہے کہ جس کی نظر لگی ہو اسے وضو کروا کے اس کے جسم کا پانی جو ہے وضو کا، وہ بیمار کے جسم پر چھڑکا جائے۔ اسی طرح کسی بھی اچھی چیز کو جسے دیکھ کر دل خوش ہو جائے، ماشاء اللہ، لا قوت الا باللہ کہنا چاہیے، اس سے نظر نہیں لگتی۔ مثلا ماں کی نظر اپنے بچے کو بھی لگ سکتی ہے، تو ماں اگر اپنے بچے کو دیکھ کر نحال ہو رہی ہو یا کسی بھی خوبصورت چیز کو دیکھ کر دل میں بہت ہی پیار آ رہا ہو، تو ایسے موقعوں پر اگر ماشاء اللہ کہہ دیا جائے تو پھر وہ چیز نقصان سے محفوظ ہو جاتی ہے۔ اور اس کے لیے کیا سکھایا گیا؟ کہ کچھ دعائیں ہیں، مثال کے طور پر قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اور دم بھی کرنا چاہیے۔ مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعا ثابت ہے وہ اعوذک بکلمات اللہ التامت من کل شیطان وہامت ومن کل عین لامت۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہما پر یہ دعا پڑھ کر پھونکا کرتے تھے، یعنی بچوں کے اوپر خاص طور پر، اور دونوں پر اکٹھی ہی پڑھ دیتے تھے۔ اعوذکما بکلمات اللہ التامات من شر کل شیطان وہامت وعین لامت، یعنی ہر ملامت کرنے والی اور یعنی حاسد کی نظر جو ہے اس سے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں۔ اور واقعہ بھی یہی ہوا کہ جب وہ اپنے باپ کی ہدایت کے مطابق شہر میں مختلف دروازوں سے داخل ہوئے تو اس کی یہ احتیاطی تدبیر اللہ کی مشیت کے مقابلے میں کچھ بھی کام نہ آ سکی۔ یعنی تدبیر تو کی لیکن پیغمبر کی تدبیر بھی کام نہ آئی۔ تو ضروری نہیں ہوتا کہ انسان کوشش کرے اور تدبیر کرے اور پھر نتیجہ اپنی مرضی کے مطابق نکلے، کیونکہ اگر ہر انسان کی مرضی کے مطابق دنیا کے کام ہونے لگے تو دنیا کا کوئی کام ہو ہی نہیں سکتا۔ مثلا آج ہلکے ہلکے بادل تھے، ہو سکتا ہے ہم میں سے کچھ لوگ چاہ رہے ہوں کہ بارش برس جائے، اور کچھ ایسے ہوں جو کہیں کہ یا اللہ بارش نہ برسے۔ اب اگر دونوں کی مرضی پوری کی جائے تو یہ دونوں کی ہو نہیں سکتی۔ تو اللہ تعالیٰ پھر وہ کام کرتے ہیں ہماری خواہشوں کے باوجود جو الٹیمیٹلی ہمارے حق میں بہتر ہوتا ہے یا جس میں ہمارا فائدہ ہوتا ہے۔ اور عموماً بظاہر ہم اپنے فائدوں اور نقصانوں کو صحیح طور پر سمجھ نہیں سکتے، اس لیے ہمارا کام کیا ہے کہ ہماری خواہش کے برعکس اگر کوئی چیز ہو جائے تو اسے اللہ کا فیصلہ سمجھ کر قبول کر لیا جائے۔ فرمایا ہاں، بس یعقوب علیہ السلام کے دل میں جو ایک کھٹک تھی اسے دور کرنے کے لیے اس نے اپنی سی کوشش کر لی، بے شک وہ ہماری دی ہوئی تعلیم سے صاحب علم تھا، مگر اکثر لوگ معاملے کی حقیقت کو جانتے نہیں ہیں۔ یہ لوگ یوسف علیہ السلام کے حضور پہنچے تو اس نے اپنے بھائی کو اپنے پاس الگ بلا لیا اور اسے بتا دیا کہ میں تیرا وہی بھائی ہوں جو کھو گیا تھا، اب تو ان باتوں کا غم نہ کر جو یہ لوگ کرتے رہے ہیں۔ جب یوسف علیہ السلام ان بھائیوں کا سامان لدوانے لگے تو اس نے اپنے بھائی کے سامان میں اپنا پیالہ رکھ دیا۔ پھر ایک پکارنے والے نے پکار کر کہا، اے قافلے والو، تم لوگ چور ہو،
انہوں نے پلٹ کر پوچھا، تمہاری کیا چیز کھوئی گئی؟ سرکاری ملازموں نے کہا، بادشاہ کا پیمانہ ہم کو نہیں ملتا، جو شخص لا کر دے گا اس کے لیے ایک اونٹ بھر انعام ہے، اس کا میں ذمہ لیتا ہوں۔ ان بھائیوں نے کہا، خدا کی قسم تم لوگ خوب جانتے ہو کہ ہم اس ملک میں فساد کرنے نہیں آئے ہیں اور ہم چوریاں کرنے والے لوگ نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا، اچھا اگر تمہاری بات جھوٹی نکلی تو چور کی کیا سزا ہے؟ انہوں نے کہا، اس کی سزا جس کے سامان سے وہ چیز نکلے وہ آپ ہی اپنی سزا میں رکھ لیا جائے، ہمارے ہاں تو ایسے ظالموں کو سزا دینے کا یہی طریقہ ہے۔ تب یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی سے پہلے ان کی خرجیوں یعنی تھیلیوں کی تلاشی لینی شروع کر دی، پھر اپنے بھائی کی خرجی سے گمشدہ چیز برآمد کر لی۔ اس طرح ہم نے یوسف علیہ السلام کی تائید اپنی تدبیر سے کی، یعنی یہ تدبیر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو سجھائی۔ اس کا یہ کام نہ تھا کہ بادشاہ کے دین یعنی مصر کے شاہی قانون میں اپنے بھائی کو پکڑتا، الا یہ کہ اللہ ہی ایسا چاہے۔ ہم جس کے درجے چاہتے ہیں بلند کر دیتے ہیں، اور ایک علم رکھنے والا ایسا ہے جو ہر صاحب علم سے بالاتر ہے۔ ان بھائیوں نے کہا، یہ چوری کرے تو کچھ تعجب کی بات بھی نہیں، اس سے پہلے اس کا بھائی یوسف بھی چوری کر چکا ہے۔ یوسف علیہ السلام ان کی یہ بات سن کر پی گیا، حقیقت ان پر نہ کھولی، بس زیر لب اتنا کہہ کے رہ گیا کہ بڑے ہی برے ہو تم لوگ، یعنی دل میں سوچا کہ یہ کیسا الزام ہے جو تم مجھ پر لگا رہے ہو، اس کی حقیقت خدا خوب جانتا ہے۔ انہوں نے کہا، اے سردار ذی اقتدار، اس کا باپ بہت بوڑھا آدمی ہے، اس کی جگہ آپ ہم میں سے کسی کو رکھ لیجئے، ہم آپ کو بڑا ہی نیک نفس پاتے ہیں۔ یوسف نے کہا، پناہ و خدا، دوسرے کسی شخص کو ہم کیسے رکھ سکتے ہیں؟ جس کے پاس ہم نے اپنا مال پایا ہے اس کو چھوڑ کر دوسرے کو رکھیں گے تو ہم ظالم ہوں گے۔ جب وہ یوسف علیہ السلام سے مایوس ہو گئے تو ایک گوشے میں جا کر آپس میں مشورہ کرنے لگے۔ ان میں جو سب سے بڑا تھا وہ بولا، تم جانتے نہیں ہو کہ تمہارے والد تم سے خدا کے نام پر کیا عہد و پیمان لے چکے ہیں، اور اس سے پہلے یوسف علیہ السلام کے معاملے میں جو زیادتی تم کر چکے ہو وہ بھی تم کو معلوم ہے۔ اب میں تو یہاں سے ہرگز نہ جاؤں گا جب تک کہ میرے والد مجھے اجازت نہ دیں، یا پھر اللہ ہی میرے حق میں کوئی فیصلہ فرما دے کہ وہ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ تم جا کر اپنے والد سے کہو کہ ابا جان، آپ کے صاحبزادے نے چوری کی ہے، ہم نے اسے چوری کرتے ہوئے دیکھا نہیں، جو کچھ ہمیں معلوم ہوا ہے بس وہی ہم بیان کر رہے ہیں، اور غیب کی نگہبانی تو ہم کر نہ سکتے تھے۔ آپ اس بستی کے لوگوں سے پوچھ لیجئے جہاں ہم تھے، اس قافلے سے دریافت کر لیجئے جس کے ساتھ ہم آئے ہیں، ہم اپنے بیان میں بالکل سچے ہیں۔ باپ نے یہ داستان سن کر کہا، دراصل تمہارے نفس نے تمہارے لیے ایک اور بڑی بات کو سہل بنا دیا، اچھا اس پر بھی صبر کروں گا اور بخوبی کروں گا۔ آپ دیکھیں کہ یعقوب علیہ السلام ایک کے بعد ایک صدمے پر کس طرح احسن طریقے سے صبر کر رہے ہیں۔ کیا بعید ہے کہ اللہ ان سب کو مجھ سے لا ملائے، وہ سب کچھ جانتا ہے اور اس کے سب کام حکمت پر مبنی ہیں۔ پھر وہ ان کی طرف سے منہ پھیر کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا، ہائے یوسف، وہ دل ہی دل میں غم سے گھٹا جا رہا تھا اور اس کی آنکھیں سفید پڑ گئی تھیں۔ یہ محاورتن کہا گیا، یعنی کہ لٹرلی وائٹ ہو گئی تھی، مراد یہ کہ غم سے سفید ہونا شدید غم کا اظہار ہے۔ بیٹوں نے کہا، خدا را آپ تو بس یوسف ہی کو یاد کیے جاتے ہیں، نوبت یہ آ گئی ہے کہ اس کے غم میں اپنے آپ کو گھلا دیں گے یا اپنی جان ہلاک کر ڈالیں گے۔ آپ دیکھیں کہ انسانوں کی محبت اور انسانوں میں سے بھی اولاد کی محبت ایک طبعی محبت ہے، ایک بالکل نیچرل فیلنگ ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے دل میں اپنی اولاد کے لیے ڈالتا ہے، اور پیغمبر بھی چونکہ انسان ہوتے ہیں ان کے اندر بھی انسانی جذبات ہوتے ہیں، انہیں بھی غم دکھ خوشی اور دیگر احساسات لاحق ہوتے ہیں، بھوک پیاس ان تمام احساسات میں وہ عام انسانوں کی طرح ہوتے ہیں، لیکن ان تمام احساسات اور جذبات کے اظہار میں وہ نہایت سلجھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، نہایت اعلی معیار اور نہایت اعلی درجے کا اخلاق اور کردار پیش کرتے ہیں۔ اور یہ چیز ہم سب کے لیے
قابل تقلید ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہم سب کے لیے بہترین نمونہ اسی لیے بنا کے بھیجا گیا کہ انہوں نے ہر موقع پر بہترین انسان ہونے کی اعلیٰ مثال قائم کی. اگر کوئی بھی شخص اس مثال کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کے نزدیک اعلیٰ قرار پاتا ہے اور ہم سب کے لیے اعلیٰ پیمانہ اور بہترین آئیڈیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہونے چاہیے. یہاں پر آپ دیکھیں کہ انسانوں کی محبت اور انسانوں کی محبت میں غم اور دکھ کا ہونا یہ خلاف دین بات نہیں, یہ کوئی بے صبری نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے ابراہیم علیہ السلام کی جب وفات ہوئی تو آپ کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گر رہے تھے, لیکن آپ صرف ٹھنڈی آہیں اور آنسو بہا رہے تھے, زبان سے کچھ نہیں کہہ رہے تھے. تو کسی صحابی نے دیکھ کر پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی روتے ہیں؟ فرمایا, ہاں یہ اللہ کی رحمت ہے جو بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے, آنکھیں آنسو بہاتی ہیں لیکن زبان کوئی ایسی بات نہیں کہتی جو خلاف حق ہو. تو آنسو بہانا کسی انسان کے غم, جدائی اور اس کے دکھ میں رونا یہ غیر دینی کام نہیں, اس کی اجازت ہے. لیکن کیا چیز اجازت نہیں؟ کہ انسان کوئی بھی بات اپنی زبان سے ایسی کرے جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کر دے. چیخنا, چلانا, ٹکرے مارنا, گریبان پھاڑنا, یہ اسلامی شعار اور وقار کے خلاف ہے. اس نے کہا, یعنی یعقوب علیہ السلام نے کہا, میں اپنی پریشانی اور اپنے غم کی فریاد اللہ کے سوا کسی سے نہیں کرتا. کتنی خوبصورت بات ہے, میں غمگین ہوں, دکھی ہوں, لیکن اپنے غم کی کہانی بس اللہ کو سناتا ہوں. کل میں نے بات کی تھی نا کہ اللہ سے لاڈ کیا کیجئے, اپنے سارے حاجتیں اور اپنی ساری دعائیں, سب باتیں اس سے کیا کیجئے. اسی طرح اپنے غم اور دکھ کی داستان بھی اسی کو سنایا کیجئے. آپ دیکھیں کہ جب ہم اپنے غموں کی داستان انسانوں کو سنانے لگتے ہیں تو انسان بور ہونے لگتے ہیں, انسان ہم سے بھاگنے لگتے ہیں کہ یہ بڑا بور انسان ہے, اس کے پاس جائیں تو یہ اپنی کہانیاں لے بیٹھتا ہے, مجھے یہ پریشانی ہے, مجھے یہ دکھ ہے, مجھے یہ غم ہے. تو انسان انسانوں سے بیزار ہونے لگتا ہے, لیکن اللہ تعالی بندے کے غم اور دکھ سے کبھی بیزار نہیں ہوتا. اس لیے یعقوب علیہ السلام کے اسوہ حسنہ پر عمل کرتے ہوئے جو دل میں غم دکھ ہو اللہ تعالیٰ کو شکایتیں کیا کیجئے بندوں کی, کہ اللہ تعالیٰ فلاں میرے ساتھ یہ کر گیا ہے, آپ اس کو ہدایت دیجئے, آپ اس کو سمجھا دیجئے. اور اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ اتنا ریلیکس فیل کریں گے آپ, اتنا اچھا آپ کو لگے گا. جب انسان کسی انسان کو کچھ بتاتا ہے اور بعض اوقات دوسرا مذاق اڑانے لگتا ہے, بعض اوقات بات سمجھتا ہی نہیں, بعض اوقات کوئی غلط مشورہ دینے لگتا ہے, تو اس میں انسان بسا اوقات اپنی کہانی سنا کر پچھتانے لگتا ہے کہ میں نے بتائی کیوں اس کو. لیکن جب انسان اللہ کے سامنے یہ سب کچھ رکھتا ہے اور اس یقین کے ساتھ کہ وہ سب کچھ بدلنے پر اور کر دینے پہ قادر ہے, تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے غموں کا مداوا خود بخود ہونے لگے گا. لیکن بات یہ ہے کہ یہ چیز کرنے سے آتی ہے, محسوس کرنے سے, صرف سوچنے سے نہیں. میں اپنی پریشانی اور اپنے غم کی فریاد اللہ کے سوا کسی سے نہیں کرتا, اور اللہ سے جیسا میں واقف ہوں تم نہیں ہو. میرے بچوں, جا کر یوسف اور اس کے بھائی کی کچھ ٹوہ لگاؤ, اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, اس کی رحمت سے تو بس کافر ہی مایوس ہوا کرتے ہیں. یعنی آخری حد تک بھی جب بظاہر دنیا کے وسائل ختم ہو جائیں, ساری رسیاں کٹ جائیں, سب سہارے ساتھ چھوڑ دیں, بندہ مومن اس وقت بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتا اور اللہ کے ساتھ خوش گمان ہی رہتا ہے. یہی ایمان کی علامت ہوا کرتی ہے. جب یہ لوگ مصر جا کر یوسف علیہ السلام کی پیشی میں حاضر ہوئے تو انہوں نے عرض کیا, اے سردار با اقتدار, ہم اور ہمارے اہل و عیال سخت مصیبت میں مبتلا ہیں اور ہم کچھ حقیر سی پونجی لے کر آئے ہیں, آپ ہمیں بھرپور غلہ عنایت فرمائیں اور ہم کو خیرات دیں, اللہ خیرات کرنے والوں کو جزا دیتا ہے. یہ سن کر یوسف علیہ السلام سے رہا نہ گیا. اس نے کہا, تمہیں کچھ یہ بھی معلوم ہے کہ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا جبکہ تم نادان تھے. کتنا بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیتے ہیں, تم نادان تھے. اس کو کہتے ہیں کسی کی صریح زیادتی کو دیکھ کر بھی اس کے ساتھ اچھا ہی گمان رکھنا.
الزام تراشی کی بجائے اب یوسف علیہ السلام اقتدار میں ہیں، پوری طرح بھائی ان کے کنٹرول میں ہیں، جہاں چاہیں پکڑوا دیں، جیسی چاہیں سزا دیں، جیسا چاہیں بدلہ لیں، لیکن نہیں، پھر بھی کیا کہتے ہیں، تم نادان تھے، تمہیں علم نہیں تھا کہ تم کیا کر رہے ہو، کتنی بڑی غلطی ہے۔ یہ ہے بندہ مومن کا اخلاق اور کردار۔ لیکن اس کے مقابلے میں ہم کسی کے اچھے کو دیکھ کر بھی غلط فہمی کا شکار ہو کے بدگمانی کرنے لگتے ہیں، اور دوسرے کو تو جو نقصان ہوگا سو ہوگا، اپنے آپ کو خوب ستا لیتے ہیں۔ تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا جبکہ تم نادان تھے؟ وہ چونک کر بولے، اِنَّكَ لَأَنْتَ یوسف، ہائے کیا تم یوسف ہو؟ اس نے کہا، ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے، اللہ نے ہم پر احسان فرمایا، قد من اللہ علینا انہ من یتق ویصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر کوئی تقوی اور صبر سے کام لے تو اللہ کے ہاں ایسے نیک لوگوں کا اجر مارا نہیں جاتا۔ کتنی خوبصورت بات ہے، انہ من یتق ویصبر، تقوی، اللہ سے ڈرنا، اللہ سے، اللہ کا احساس، ویصبر اور صبر، فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، تو ایسے لوگوں کا، ایسے محسنین کا اجر ضائع نہیں ہوتا۔ یہ دونوں کام ہیں مشکل، لیکن اپنے اجر کے اعتبار سے نہایت خوبصورت۔ انہوں نے کہا، بخدا کہ تم کو اللہ نے ہم پر فضیلت بخشی، سازشیں کرنے والے آج کہاں کھڑے ہیں، اور جس کے خلاف کی جا رہی ہیں وہ کہاں پہنچ گیا۔ بخدا کہ تم کو اللہ نے ہم پر فضیلت بخشی، وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ، اور یقیناً ہم ہی خطا کار تھے۔ اس نے جواب دیا، آج تم پر کوئی گرفت نہیں، لا تسریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم، اللہ تمہیں معاف کر دے، وہ سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے۔ خود بھی معاف کر دیا، اور صرف خود معاف نہیں کیا، اللہ سے معافی کی درخواست کہ اللہ تو بھی ان کو معاف کر دے۔ یہ ہے اعلیٰ درجے کا اخلاق کہ جب انسان انتقام پر پوری طرح قدرت رکھتا ہو پھر معاف کر دے۔ کس لیے؟ کہ اسے معلوم ہے کہ اللہ کی صفت بھی معاف کرنا ہے، وہ سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا ہے۔ جاؤ میرا یہ قمیص لے جاؤ اور میرے والد کے منہ پر ڈال دو۔ اچھا یہاں یہ یاد رہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب مکہ فتح کیا تھا تو وہ لوگ جنہوں نے آپ کو اپنے وطن سے نکالا تھا ان کو اسی طرح یہی الفاظ بول کر معاف کر دیا کہ جب وہ نہایت شرمندہ ہو کر آپ کے پاس پہنچے تو آپ نے فرمایا، لا تسریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم، اذهبوا انتم الطلقاء، جاؤ تم سب آزاد ہو، کوئی بدلہ نہیں، کوئی انتقام نہیں، جاؤ میرا یہ قمیص لے جاؤ اور میرے والد کے منہ پر ڈال دو، ان کی بینائی پلٹ آئے گی۔ یوسف علیہ السلام کا ایک کرتا جسے دیکھ کر دنیا اندھیری ہو گئی، جس پر ان کے بھائی یوسف علیہ السلام کے جھوٹ موٹ کا خون لگا کر لے گئے، پھاڑ کر لے گئے، جسے دیکھ کر یعقوب علیہ السلام کا دل کٹ کے رہ گیا۔ اسی یوسف کا دوسرا کرتا جب پہنچتا ہے تو بینائی لوٹ آتی ہے۔ تو اصل کرامت کرتے کے اندر نہیں ہے، اللہ کی ذات میں ہے کہ وہ ایک ہی چیز کو انسان کے لیے دکھ کا سبب بھی بنا دیتا ہے اور پھر سکھ کا بھی۔ یاد رکھیں، کسی بھی چیز سے جب آپ کو دکھ پہنچے تو اسے اپنے سے کاٹ کے پھینکنے کی فکر نہ کریں، کاٹ کے پھینکنے کی کوشش نہ کریں، کچھ بعید نہیں، وہی چیز جس نے آپ کے لیے دکھ پیدا کیا کل وہی آپ کے لیے خوشی کا سامان پیدا کر دے، کیونکہ اصل قوت تو اللہ کی ہے، سب کچھ اسی کی طرف سے ہوتا ہے۔ میرا یہ قمیص لے جاؤ اور میرے والد کے منہ پہ ڈال دو، ان کی بینائی پلٹ آئے گی، اپنے سب اہل و عیال کو لے کر میرے پاس آ جاؤ۔ جب یہ قافلہ مصر سے روانہ ہوا تو ان کے باپ نے کنعان میں کہا، میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، تم لوگ کہیں یہ نہ کہنے لگو کہ میں بڑھاپے میں سٹھیا گیا ہوں۔ گھر کے لوگ بولے، خدا کی قسم آپ ابھی تک اپنے اسی پرانے خبت میں پڑے ہوئے ہیں۔ پھر جب خوشخبری لانے والا آیا تو اس نے یوسف علیہ السلام کا قمیص یعقوب علیہ السلام کے منہ پہ ڈال دیا اور یکایک اس کی بینائی واپس آ گئی۔ تب اس نے کہا، میں تم سے کہتا نہ تھا کہ میں اللہ کی طرف سے وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔
یعنی یہاں یعقوب علیہ السلام کا علم غیب کا نہیں تھا بلکہ اللہ کی طرف سے اشارے تھے۔ سب بول اٹھے، ابا جان آپ ہمارے گناہوں کی بخشش کے لیے دعا کریں، واقعی ہم خطا کار تھے۔ قال سوف استغفر لكم ربی، اس نے کہا میں انقریب اپنے رب سے تمہارے لیے معافی کی درخواست کروں گا۔ اسی وقت کیوں نہ کر دی، کروں گا کیوں کہا؟ کہ جب تنہائی میں اللہ سے باتیں کروں گا، تہجد کے وقت جب اس کے حضور جھکوں گا تو اس خاص قبولیت کے وقت دعا کروں گا، وہ بڑا معاف کرنے والا اور رحیم ہے۔ پھر جب یہ لوگ یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے تو اس نے اپنے والدین کو اپنے ساتھ بٹھا لیا اور اپنے سب کنبے والوں سے کہا چلو اب شہر میں چلو، اللہ نے چاہا تو امن چین سے رہو گے۔ شہر میں داخل ہونے کے بعد اس نے اپنے والدین کو اٹھا کر اپنے پاس تخت پر بٹھایا اور سب اس کے آگے بے اختیار سجدے میں جھک گئے۔ یاد رکھیں یہ سجدہ تعظیمی تھا جو یعقوب علیہ السلام کی شریعت میں جائز تھا، لیکن شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ بھی ناجائز ہو گیا، اب اس سے بھی روک دیا گیا کہ کوئی تعظیمن بھی کسی کے آگے نہیں جھک سکتا۔ اور یہاں یہ بھی وضاحت کرتی چلوں کہ آدم علیہ السلام کو جو فرشتوں سے سجدہ کروایا گیا تھا وہ بھی عبادت کا سجدہ نہ تھا، تعظیم کا تھا، احترام کا تھا، کہ فرشتوں کو بتایا گیا اگرچہ تم بہت نیک ہو لیکن انسان تمہارے لیے قابل احترام چیز ہے۔ یوسف علیہ السلام نے کہا یا ابتی ھذا تأویل رؤیایا من قبل قد جعلها ربی حقا، ابا جان یہ تعبیر ہے میرے اس خواب کی جو میں نے پہلے دیکھا تھا، وہ جو بچپن میں دیکھا تھا، میرے رب نے اسے حقیقت بنا دیا، اس کا احسان ہے، اس کا احسان ہے۔ دیکھیں یہ سب کچھ انعام پا کر یوسف علیہ السلام کسی بھی لمحے اللہ کو نہیں بھولتے۔ بندہ مومن کی یہی پہچان ہوتی ہے کہ اسے دنیا کی بڑی سے بڑی نعمت بھی جب ملتی ہے تو وہ اسے اپنا کمال نہیں قرار دیتا۔ نعمتوں کا ملنا اللہ کا انعام ہوتا ہے، لیکن اس پر امتحان یہی ہوتا ہے کہ انسان اسے اپنی طرف منسوب نہ کرے۔ یوسف علیہ السلام کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا احسان ہے مجھ پر کہ اس نے مجھے قید خانے سے نکالا اور آپ لوگوں کو صحرا سے لا کر مجھ سے ملا دیا، حالانکہ شیطان میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان فساد ڈال چکا تھا۔ واقعہ یہ ہے کہ میرا رب غیر محسوس تدبیروں سے، غیر محسوس جو پتہ بھی نہ چلیں، ایسی تدبیروں سے اپنی مشیت، اپنے ارادے پورے کرتا ہے، بے شک وہ علیم اور حکیم ہے۔ رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین والحقنی بالصالحین۔ اے میرے رب، تو نے مجھے حکومت بخشی اور مجھ کو باتوں کی تہ تک پہنچنا سکھایا، زمین و آسمان کے بنانے والے تو ہی دنیا اور آخرت میں میرا سرپرست ہے، میرا خاتمہ اسلام پر کر اور انجام کار مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا۔ دنیا کا اقتدار پا کر تمنا دیکھیں، تڑپ دیکھیں، خواہش دیکھیں کہ مجھے اسلام پر فوت کرنا، مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملانا، تو گویا نیک لوگوں کا ساتھ دنیا کی حکومت سے بھی بڑی دولت ہے۔ نیک لوگوں کی کمپنی اور نیکوں کے ساتھ رہنا، اچھی صحبت میں رہنا، اچھی مجلس میں رہنا، دنیا کے بڑے سے بڑے عہدے اور بڑے سے بڑے رتبے سے بھی بڑھ کر لذت کی چیز ہے۔ اسی لیے یوسف علیہ السلام جنہیں دین بھی ملا، جنہیں دنیا بھی ملی، وہ آخری تمنا کیا کرتے ہیں کہ خاتمہ خیر پہ ہو جائے، سب کچھ پا لیا، سب کچھ دیکھ لیا۔ تڑپ کیا ہے؟ انت ولی فی الدنیا والآخرہ، اللہ تو دوست بن جا میرا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، تو میرا دوست، تو میرا سرپرست، تو میرا سب کچھ۔ حکومت پا کر بھی حکومت کی پوجا نہیں کی، حکومت پا کر بھی اس میں الجھ کر یوں نہ رہ گئے کہ اپنے رب کو فراموش کر دیں۔ ہم لوگوں کا حال کیا ہوتا ہے، دنیا کی چھوٹی سی نعمت بھی مل جائے، چھوٹی سی کامیابی مل جائے، کوئی چھوٹا سا اقتدار کہیں مل جائے، تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ہی کو بھول جاتے ہیں، اسی کا شکرانہ نہیں کرتے اور اسی کی یاد کے لیے وقت نہیں ملتا۔
بہت مصروف ہو گئے ہیں، جب سے یہ جاب شروع کی ہے، جب سے پروموشن ہوئی ہے، جب سے فلاں چیز کے ہیڈ بنے ہیں، بہت مصروفیت ہوگی، اب نماز کے لیے وقت نہیں، اب دین کی مجلسوں کے لیے وقت نہیں، اب خیر کے کاموں کے لیے وقت نہیں۔ نہیں، کہیں پہنچ جائیں، پوری دنیا کا اقتدار بھی مل جائے، اللہ سے تعلق نہ ٹوٹے، اللہ کی دوستی ختم نہ ہو، تنہائی میں بھی ہوں اور سب لوگوں کے درمیان میں بھی ہوں، دل وہیں اٹکا ہو۔ بندہ مومن کا دل حقیر دنیا میں نہیں اٹکتا، دنیا تو ایک استعمال کی چیز ہے، اس کا دل تو بلندیوں کی تلاش میں رہتا ہے، اپنے رب کی چاہت میں تڑپتا ہے۔ فاطر السماوات والارض، آسمان و زمین کے پیدا کرنے والے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، تو ہی میرا ساتھی ہے، تو ہی میرا دوست ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ توفنی مسلمن، مجھے اسلام کی حالت میں وفات دینا، والحقنی بالصالحین، اور نیک لوگوں کی مجلس دینا، نیک لوگوں میں شامل کر دینا۔ نیکی کی مجلس اتنی قیمتی چیز کہ ایک بزرگ کے بارے میں پتا چلتا ہے کہ انہیں لیلۃ القدر نصیب ہوئی۔ کچھ ایسی علامات ہوتی ہیں کہ جس سے پتا چلتا ہے کہ آج قبولیت کی رات ہے، تو جب انہوں نے وہ خاص روشنی دیکھی تو دعا مانگی۔ دعا کیا مانگی؟ یا اللہ مجھے اچھا دوست دے، نیک دوست دے، نیک لوگوں کی صحبت دے۔ تو لوگوں نے ان سے پوچھا کہ جب آپ کو یہ قبولیت کی گھڑی ملی تھی تو آپ نے یہ دعا مانگی، آپ نے اتنا بڑا چانس ضائع کر دیا، کوئی بڑی سے بڑی چیز مانگے تھے، یہ کیا مانگا کہ اچھے لوگوں کی صحبت ملے، یہ تو کوئی مانگنے کی چیز نہیں، یہ تو انسان جب چاہے ان کے پاس چلا جائے۔ انہوں نے کہا نہیں، اگر اچھے لوگوں کا ساتھ مل گیا، دنیا بھی سنور گئی، آخرت بھی سنور گئی، دونوں جہانوں کی خیر مل گئی، اور اگر دوستی اچھی نہیں، کمپنی اچھی نہیں، ماحول اچھا نہیں، تو کچھ بھی اچھا نہیں۔ انسان اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس سے وہ محبت کرتا ہوگا، انسان کے عمل ویسے ہی ہو جائیں گے جیسی مجلس میں وہ بیٹھے گا۔ اس لیے ہمیشہ اچھی مجلسوں کی تلاش میں رہے، ہمیشہ نیک لوگوں کی دوستی کے لیے توجہ رکھیں، دنیا اور آخرت کی نعمتیں اور خزانے آپ کے لیے ہوں گے۔ وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ ذَلِكَ مِنْ أَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهِ إِلَيْكَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ إِذْ أَجْمَعُوا أَمْرَهُمْ وَهُمْ يَمْكُرُونَ۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قصہ غیب کی خبروں میں سے ہے، غیب کی باتیں ہیں جو ہم تم پر وحی کر رہے ہیں، ورنہ تم اس وقت موجود نہ تھے جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے آپس میں اتفاق کر کے سازش کی تھی، مگر تم خواہ کتنے ہی چاہو، ان میں سے اکثر لوگ مان کر دینے والے نہیں۔ یعنی غیب کی خبریں بھی ان کافروں کو سناؤ تو جنہوں نے نہیں ماننا وہ نہیں مانیں گے، حالانکہ تم اس خدمت پر ان سے کوئی اجرت بھی نہیں مانگتے ہو، یہ تو ایک نصیحت ہے۔ ان ہوا الا ذکر للعالمین، جو دنیا والوں کے لیے عام ہے۔ وَكَأَيِّن مِّن آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ أَنْهَا مُعْرِضُونَ، زمین اور آسمانوں میں کتنی ہی نشانیاں ہیں جن پر سے یہ لوگ گزرتے رہتے ہیں اور ذرا توجہ نہیں کرتے۔ اللہ کا شکوہ، میری اتنی پیاری پیاری چیزیں ہر طرف بکھری ہوئی ہیں لیکن یہ آنکھیں بند کر کے گزر جاتے ہیں، غور نہیں کرتے۔ ان میں سے اکثر اللہ کو مانتے ہیں مگر اس طرح کہ اس کے ساتھ دوسروں کو شریک بھی ٹھہراتے ہیں، شرک بھی کرتے ہیں۔ یعنی ایک طرف اللہ کو مانتے ہیں اور دوسری طرف کچھ اور ہستیاں ایسی بنا رکھی ہیں جن میں اللہ کی صفات تلاش کرتے ہیں۔ کیا یہ مطمئن ہے کہ خدا کے عذاب کی کوئی بلا انہیں دبوچ نہ لے گی، یا بے خبری میں قیامت کی گھڑی اچانک ان پر نہ آ جائے گی؟ تم ان سے صاف کہہ دو کہ میرا راستہ تو یہ ہے کہ میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں، میں خود بھی پوری روشنی میں اپنا راستہ دیکھ رہا ہوں اور میرے ساتھی بھی، اور اللہ پاک ہے اور شرک کرنے والوں سے میرا کوئی واسطہ نہیں۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ شرک کرنے والوں سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ اب اگر ہم آپ کی امت ہوتے ہوئے شرک کریں گے، خدا نہ خواستہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی شفاعت کی ذمہ داری نہیں لیں گے۔ اس لیے سب سے زیادہ جس چیز سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے وہ شرک ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم سے پہلے ہم نے جو پیغمبر بھیجے تھے وہ سب بھی انسان ہی تھے اور انہی بستیوں کے رہنے والوں میں سے تھے، لیکن اس کے باوجود ہم اصرار کرتے ہیں کہ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر نہیں تھے، وہ نور تھے۔ معلوم نہیں کیوں، جبکہ قرآن میں صاف صاف آ چکا،
اور انہی کی طرف ہم وہی بھیجتے رہے ہیں، پھر کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں کہ ان قوموں کا انجام انہیں نظر نہ آیا جو ان سے پہلے گزر چکی ہیں؟ یقیناً آخرت کا گھر ان لوگوں کے لیے اور زیادہ بہتر ہے جنہوں نے پیغمبروں کی بات مان کر تقویٰ کی روش اختیار کی، کیا اب بھی تم لوگ نہ سمجھو گے؟ پہلے پیغمبروں کے ساتھ بھی یہی ہوتا رہا ہے کہ وہ مدتوں نصیحت کرتے رہے اور لوگوں نے سن کر نہ دیا، یہاں تک کہ جب پیغمبر لوگوں سے مایوس ہو گئے اور لوگوں نے بھی سمجھ لیا کہ ان سے جھوٹ بولا گیا تھا، تو یکایک ہماری مدد پیغمبروں کو پہنچ گئی۔ پھر جب ایسا موقع آ جاتا ہے تو ہمارا قاعدہ یہ ہے کہ جسے ہم چاہتے ہیں بچا لیتے ہیں، اور مجرموں پر سے تو ہمارا عذاب ٹالا ہی نہیں جا سکتا۔ اگلے لوگوں کے ان قصوں میں عقل اور ہوش رکھنے والوں کے لیے عبرت ہے، یہ جو کچھ قرآن میں بیان کیا جا رہا ہے یہ بناوٹی باتیں نہیں، یہ من گھڑت باتیں نہیں، بلکہ جو کتابیں اس سے پہلے آئی ہوئی ہیں ان کی تصدیق ہے اور ہر چیز کی تفصیل، اور ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت۔